लाइव स्टार्ट हो गया बेटे। अच्छा ये हमारे चे रिकॉर्डिंग ऑन नहीं करे शायद ना। बेटे आवाज़ से पूछने का टाइम ख़त्म हो गया सब। शुरू कर देंगे बेटे। الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تحفظ عظمت صحابہ کے دوسرے سیزن میں ہم آج دوسرے حلقہ میں دوسرے اپیسوڈ میں ہماری آپ کی ملاقات ہو رہی ہے اور ہم اس میں انشاءاللہ تعالی جیسے وعدہ کیے ہیں اس سیزن میں انشاءاللہ تعالی طلقاء اور صحابہ صحابہ اور غیر صحابہ کے درمیان جو فرق ہے وہ بیان کریں گے جیسا کہ ہم نے بتایا تھا کہ صحابہ اور غیر صحابہ کے درمیان فرق خصوصاً طلقاء کی بات بھی بتائیں گے لیکن طلقاء کے علاوہ بھی بہت بڑی تعداد میں لوگ کلمہ پڑھے تھے ان میں اچھے بھی تھے برے بھی تھے لیکن وہ صحابہ نہیں تھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کو پائے تھے حضور سے ملاقاتیں کیے تھے حضور سے روایتیں انہوں نے کی ہے سب کچھ کیے ہے لیکن صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی نظر میں وہ صحابہ نہیں اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطور مدح کے بطور فضیلت بیان کرنے کے ان کو کبھی بھی صحابی نہیں بیان کیا ہے اللہ تبارک و تعالی کبھی جو انداز گفتگو ہے گزشتہ اپیسوڈ میں ہم بتائے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی صحابہ کرام جو اصل صحابہ کرام ہیں جن کو مہاجرین اور انصار کہا جاتا ہے ان کی تعریف میں اللہ تبارک و تعالی کتنے آیتیں نازل فرمایا اور ہم نے بتایا کہ کس طرح سے ان کے سچے ہونے کامیاب ہونے مغفرت یافتہ ہونے جنتی ہونے کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں بشارتیں دیا اور ان کے قربانیوں اور ان کے اعمال صالحہ کو اللہ تبارک و تعالی نے کھول کھول کر بیان کیا اور اس کی فضیلتیں اور ان کی قربانیوں کو اچھی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے مدح والے انداز میں بیان کیا اور کلام الہی ان کے لیے یعنی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم جو کہ مہاجرین اور انصار ہیں یہ صلح حدیبیہ سے پہلے اسلام قبول کرنے والے جو افراد ہیں ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی کے کلام میں کتنی نرمی اور کتنا ان کے لیے خوشخبریاں اور کتنی ان کو ہمت دلانے والا انداز اللہ تبارک و تعالی کا تھا جو ہم گزشتہ اپیسوڈ میں ہم آپ کو سرسری طور پر یاد دہانی کروا دیے اور سنا دیے آج دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی بعد والے افراد جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہی زمانے میں جو اسلام قبول کر کے آئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقاتیں کیے بہت سارے لوگ تو مدینے میں رہ گئے صبح و شام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آتے نمازیں پڑھتے جی ان کے ساتھ رہتے کھاتے پیتے چلتے پھرتے سب کچھ ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی کا ان کے لیے کس طرح کا بیان ہوتا اللہ تبارک و تعالی کس طرح سے ان کے لیے خطاب فرماتا ہے دیکھیں گے ہم یعنی صحابہ کرام کو کیسی گفتگو کیا وہ ہم کل بتائے آج ہم بتائیں گے کہ بعد والوں سے جو حضور کے زمانے میں جو نزول قرآن کے موقع پر موجود ہے اللہ تبارک و تعالی ان کے بارے میں کیسے فرما رہا ہے حالانکہ میں بتا دوں جو آیتیں ہم بتاتے جائیں گے وہ ہر آیت سبھی کے لیے نہیں ہوگی لیکن یہ بات آپ یاد رکھنا کہ اس طرح کی گفتگو جو اب آگے آنے والی ہے یہ اس طرح کی گفتگو اللہ تبارک و تعالی صرف فتح کے بعد کے مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ یہ گفتگو کیا ہے پہلے والوں کے لیے ایسی سخت گفتگو اللہ تعالیٰ نے کبھی نہیں کیا کیونکہ وہ صحابہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر خصوصی کرم فرمایا ہے لیکن حضور کے ہی زمانے میں جو لوگ اسلام قبول کیے حضور کو پائے لیکن وہ صحابہ نہیں تھے وہ سابقین نہیں تھے نہ انہوں نے ہجرت کیا نہ انہوں نے نصرت کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی جہاں پر جیسی غلطی ہوتی اتنی سختی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے بارے میں بیان کرتا ہے اور ان کو ڈراتا ہے آپ دیکھیں گے آگے ہم جب آیتیں پڑھتے چلے جائیں گے لیکن ان آیتیں پڑھنے سے پہلے میں ایک حدیث شریف ایک روایت
حديث شريف میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں جو امیر المؤمنین مولا المؤمنین سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ علیہ السلام سے مروی ہے. اس کو علامہ ابن کثیر نے تفسیر القرآن العظیم سورۃ توبہ کے آیت نمبر 73 کے تحت یہ روایت کو ابن علامہ ابن کثیر نے نقل کیا. دیگر امام نے بھی بیان کیا, جو پہلا حوالہ مجھے مل گیا میں اس کو ڈال دیا. عن امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ انہ قال بعث رسول اللہ صلی اللہ عنہ بعث أنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بأربعة أسياف. مولا کائنات مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چار تلواروں کے ساتھ بھیجے گئے. چار تلوار ہے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے. فرماتے ہیں سیف للمشرکین, ایک تلوار تو مشرکین کے لیے ہیں. بأربعة أسياف سيف للمشركين, ایک تلوار ہے مشرکین کے خلاف. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فقاتلوا المشركين, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب حرمت والے وہ چار مہینے جو ہے وہ حرمت والے مہینے اگر ہٹ جائیں تو پھر جو جنگ ہوگی اس میں مشرکین سے جم کر قتال کرو. یہ ایک تلوار ہے. فرماتے ہیں مولا علی وسيف لكفار أهل الكتاب, اہل کتاب میں سے یعنی تورات اور انجیل والے جو اہل کتاب ہے ان میں سے جو کفار ہے. سارے اہل کتاب کو قرآن کریم مشرکین کفار نہیں بیان کرتا. وسیف لکفار اہل کتاب, اہل کتاب میں سے جو کفار ہے ان کے لیے ایک تلوار ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله ولا یدینون دین الحق من الذین اوتوا الکتاب حتی یعطوا الجزیۃ عن ید وهم صاغرون. سورۃ توبہ کی آیت نمبر 29, پہلی آیت جو پڑھا تھا سورۃ توبہ کی آیت نمبر 5 ہے. مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اہل کفار میں سے, اہل کتاب میں سے جو کفار ہے ان کے لیے یہ تلوار ہے کہ قاتل الذین لا یؤمنون, ان سے قتال کرو, ان سے جہاد کرو جو لوگ ایمان نہیں لاتے. باللہ ولا بالیوم الآخر, نہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں نہ آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں. ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله, اور جو جس چیز کو اللہ رسول نے حرام قرار دیا ہے اس کو حرام نہیں قرار دیتے. ولا یدینون دین الحق, اور وہ حق کے راہ پر نہیں چلتے. من الذین اوتوا الکتاب, ان کن لوگوں کی بات ہو رہی, کون لوگ ہیں یہ جو اللہ کے دین پر نہیں چلتے ہیں. اللہ رسول نے جس کو حرام قرار دیا اس پر وہ حرام نہیں قرار دیتے. اللہ پر اور آخرت کے دن پر صحیح ایمان رکھتے نہیں لاتے. من الذین اوتوا الکتاب, اہل کتاب میں سے جو اس طرح کے لوگ ہیں ان سے جہاد کرو. حتی یعطوا الجزیۃ عن ید وهم صاغرون, یہاں تک کہ وہ جزیہ اور ٹیکس ادا کرے, کیا کہتے ہیں, جھک کر اپنے ہاتھ سے خود لا کر جو ہے وہ جزیہ ادا کرے. سورۃ توبہ آیت نمبر 29. پھر مولا علی آگے فرماتے ہیں تیسری تلوار وسیف للمنافقین. یہ غور کرنے والی بات ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایک تلوار دے کر منافقین کے خلاف ایک تلوار دے کر بھیجا. کیا ہے وہ؟ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 73, جاہد الکفار والمنافقین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے نبی جی جاہد الکفار والمنافقین, کفار سے بھی جہاد کریے اور منافقین سے بھی جہاد کریے, منافقین کے خلاف بھی تلوار اٹھانا. پھر فرماتے مولا علی علیہ السلام وسیف للبغاتی, اور بغاوت کرنے والوں کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک تلوار عطا فرمایا. بغاوت کرنے والی, یہ دوسرے جو دو طبقے بیان ہو رہے ہیں منافقین اور باغی, یہ کون لوگ ہیں؟ یہ کلمہ پڑھنے والے حضور کے زمانے میں رہنے والے افراد ہیں. وسیف للبغاتی فقاتل التي تبغی حتی تفیء الى امر اللہ. سورہ حجرات آیت نمبر 9 کہ مولا علی علیہ السلام نے پڑھا اور فرمایا فقاتل التي تبغی, پس جو بغاوت کرے گا اس سے جنگ کرو. حتی تفیء الى امر اللہ, یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کے سامنے جھک جائے, اللہ کے حکم کی طرف پلٹ کر آ جائے. سورہ حجرات کی آیت نمبر 9. وهذا يقتضي انهم يجاهدون بالسيوف اذا اظهروا النفاق. فرماتے اور یہ آیت سے بالکل واضح ہوتا ہے کہ منافقین جب اپنا نفاق کو ظاہر کر دیں تو مومنین پر لازم ہوتا ہے کہ تلوار سے ان کے ساتھ جہاد کرے. یہ جو باغی لوگ ہیں کیا تھے؟ یہ
بغاوت کون کرے گا جو نظام حکم کو تسلیم نہیں کرتا، اللہ کی حاکمیت کو، رسول اللہ کی احادیث شریفہ کی حاکمیت کو، مسلمانوں کے اجماع کو جو تسلیم نہیں کر رہا ہے، قرآن کے اور حدیث کے اور سارے امت مولا علی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کر لیا ہے، سارے شواہد قرآنی اور احادیث سارے ان کے تائید میں ہیں، لیکن ایک طبقہ ہے جو تلوار اٹھا کر مولا علی علیہ السلام کے سامنے کھڑا ہے. مولا علی علیہ السلام فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کو تلوار دیا ہے تاکہ ان باغیوں سے اور ان منافقوں سے جہاد کیا جائے. جی، اور یہ فرما صاحب نے یہ بھی فرمایا وَهَذَا يَقْتَضِي أَنَّهُمْ يُجَاهَدُونَ بِالسُّيُوفِ اِذَا أَظْهَرُ النِّفَاقِ، کہ منافق جب تک وہ نفاق کرتا رہتا ہے، وہ ظاہر نہیں ہوتا تو اس سے جہاد نہیں ہو سکتا ہے، اس کو صرف ڈانٹ ڈپٹ ہوتی ہے، لیکن جیسے اس کی منافقت کھل کر سامنے آ جاتی، جس طرح سے باغیوں کی منافقت سامنے آ گئی، اس وقت اس سے کھل کر جنگ کی جاتی ہے، نہ کہ وہ بھی مسلمان ہے، وہ بھی صحابی ہے، وہ بھی فلاں ہے، وہ بھی فلاں ہے، نہیں نہیں وہاں پر جنگ ہونا ہے، پھر مارنا ہے اس کو. ٹھیک ہے، بہرحال چلیے آئیے پڑھتے ہیں قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے جو دیگر افراد کے یعنی صحابہ کے علاوہ اس زمانے میں جو مسلمان تھے ان سے متعلق گفتگو کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی کیسے بیان فرماتا ہے. یہ آیت تو ہم بیسیوں مرتبہ پڑھ چکے ہیں اس سیریز میں، سورہ توبہ کی آیت نمبر 100، مگر 100 کے بعد جو 101 ہے وہ نہیں پڑھے تھے ہم، وہ آج پڑھیں گے. پہلے آیت نمبر 100 جو کل بھی ہم پڑھے تھے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین تبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور پہلے پہل اسلام قبول کرنے والے مہاجرین میں سے، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار، مہاجرین میں سے اور انصار میں سے، مہاجرین اور انصار، والذین تبعوهم باحسان، اور جو کوئی ان کی اتباع کرے گا بھلائی کے ساتھ، رضی اللہ عنہم، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے، ورضوا عنہ، وہ بھی اللہ تعالیٰ سے راضی ہے، واعد لهم جنات تجری تحتها الانہار، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسی جنتیں تیار کیا ہے جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہے، خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ وہ اس میں رہنے والے ہیں، ذلک الفوز العظیم، یہ عظیم کامیابی ہے، یہ نہایت عظیم کامیابی ہے. اس میں کیا ہے، صحابہ کرام کی عظمت بیان ہوئی، اور صحابہ کرام کی اقتداء اور اتباع احسان کے ساتھ جو صحابہ کرام کے جو تابعین ہیں جو ان کے راستے پر چلیں گے ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ بشارت اور خوشخبری عطا فرما دی. اس کے بعد والی آیت میں فرماتا ہے اللہ تعالی وممن حولکم من الاعراب منافقون، اور تمہارے اطراف میں جو اعراب ہے ان میں سے بہت سارے منافق ہے، وممن حولکم، اور تمہارے اطراف من الاعراب، اعراب میں سے جو لوگ ہیں ان میں کیا ہے، منافقون، بہت سارے منافقین ہیں، ومن اہل المدینہ مردوا علی النفاق، اور اہل مدینہ میں سے بھی بعض لوگ منافقت کی طرف چلے گئے ہیں، لا تعلمهم، آپ ان کو نہیں جانتے، نحن نعلمهم، ہم ان کو جانتے ہیں، سنعذبهم مرتين، ہم دو مرتبہ ان کو عذاب عطا کریں گے، ثم يردون الى عذاب عظیم، پھر اس کے بعد ان کو عظیم ترین سزا کی طرف، بہت بڑے عظیم عذاب کی طرف ہم ان کو لوٹا دیں، یعنی آخرت کا عذاب، سنعذبهم مرتين، بعض نے کہا کہ دنیا میں دو مرتبہ ان کی عذاب ہوگی، بعض نے کہا کہ دنیا میں بھی وہ معذب رہیں گے کہ وہ منافقت کرتے رہیں گے، نہ ادھر پورے رہیں گے نہ ادھر پورے رہیں گے، تو پوری زندگی وہ پریشان ہی رہیں گے، جن ناکامی اور نامرادی ہوگی، پھر عذاب قبر میں بھی یہ کیا کہتے ہیں ان کو عذاب ہوگا، پھر آخرت میں ان کو بہت بڑے عذاب میں ان کا جانا ہوگا. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وممن حولکم من الاعراب منافقون. آپ اگر کتابیں اٹھا کر دیکھیں گے نا، ہم اکثر کتب میں دیکھتے ہیں کہ جب منافقون کا بات آتا ہے تو ایک نام لے لیتے ہیں، عبداللہ ابن ابی ابن سلول، ابن ابی ابن سلول، ابن ابی نے ایسا کہا بس وہ منافق تھا، ابن ابی اور اس کے ساتھی، یہ اہل مدینہ میں سے جو منافقین تھے ان کے، یہ وممن حولکم من الاعراب منافقون، یہ لوگ کون تھے، کون لوگ تھے صاحب، ان کے نام کیوں سامنے نہیں آتے، کیوں؟ کیونکہ اس لیے نہیں لینا چاہتے ہیں ان کے نام، یہ بیان نہیں کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کے ناموں کو تو ہم ڈال ڈال کر صحابی کہے ہیں، بڑے بڑے کتابیں لکھے ہیں ان کے اوپر، یہ صحابی ہے صحابی ہے صحابی ہے صحابی ہے، جبکہ وہ قرآن اور حدیث کے مطابق وہ صحابہ نہیں ہے. جی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو صحابہ کہہ کر نہیں، میرے اصحاب کہہ کر نہیں پکارا ہے، قرآن ان کو مہاجرین اور انصار یا فضیلت کے نام سے نہیں پکارا ہے، بلکہ ان کو منافقین کہا ہے. آپ کہیں گے کہ ہو سکتا نہیں یہ کچھ لوگ تھے ہوں گے ایسے منافقین، نہیں بھائی صاحب،
صلح الحدیبیہ کے بعد جو رفتار سے لوگ اسلام قبول کر رہے تھے کچھ لوگ منافقین نہیں تھے، میجورٹی منافقین کی تھی. اب آپ اس میں دیکھ لیں یہ کیا کہتے ہیں، وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ، کون ہیں؟ امام محمد البغوی تفسیر معالم التنزیل سورہ توبہ آیت نمبر 101 اسی آیت کی تحت تفسیر میں بیان کرتے ہیں، قوله تعالی وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَهُمْ، اللہ تبارک و تعالی کی یہ آیت مبارکہ وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ، تمہارے اطراف مدینے کے اطراف کی آبادیاں، وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ تمہارے اطراف یعنی تمہارے گھر کے اطراف نہیں، شہر مدینہ سٹی آف مدینہ جو تھا اس کے اطراف کے جو گاؤں تھے وہ اسلام نہیں قبول کیے تھے انہوں نے، مگر صلح حدیبیہ کے بعد وہ سب اسلام قبول کر لیے، اور اسلام قبول کرنے کے بعد لوگ کو یوں نظر آ رہا تھا کہ اتنے زیادہ مسلمان ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کیا فرما رہا ہے، وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ، مدینہ کے اطراف جو اعراب ہے جی، یہ اعرابیوں کی جو بستیاں ہیں جو سب کے سب کلمہ پڑھ لیے ہیں، ان میں بڑی تعداد منافقین کی ہے. امام محمد ابو محمد البغوی فرماتے ہیں، وَهُمْ مِنْ مُزَيْنَةَ وَجُهَيْنَةَ وَأَشْجَعَ وَأَسْلَمَ وَغِفَارَ كَانَتْ مَنَازِلُهُمْ حَوْلَ الْمَدِينَةِ، فرماتے قبیلہ مُزَيْنَةَ، آپ دیکھیں یہ اب ایک آدمی دو آدمی دس آدمی کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہ قبیلہ مزینہ کے لوگ تھے جو منافقین تھے، قبیلہ جہینہ جو تھے یہ منافقین تھے، قبیلہ اشجع جو تھے منافقین تھے، قبیلہ اسلم میں ان کے اندر منافقین تھے، قبیلہ غفار تھے ان میں منافقین تھے. پانچ بڑے بستیاں مدینہ کے اطراف جو بستے تھے ان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان میں کی اکثریت، ان کی بڑی تعداد جو ہے وہ منافقین تھے، وہ سچے مسلمان نہیں تھے، کلمہ پڑھے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، زکات دے رہے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی کیا فرما رہا ہے، وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ، تمہارے اطراف میں جو یہ کلمہ پڑھ لیے جو بستیاں ہیں آپ ان کو مسلمان سمجھ رہے ہیں. آپ دیکھیں جب مہاجرین اور انصار اسلام قبول کیے ہیں اور حضور کے ساتھ ہوئے تو اللہ تعالیٰ کی بولی کیسی تھی ان کے لیے، اور یہ جب کلمہ پڑھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی بولی ان کے لیے کیا ہے کہ جہنم میں جانے سے پہلے دو دو مرتبہ عذاب دوں گا اور جہنم میں بھی ان کو خوب عذاب دوں گا، اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے. اور ہم کہہ رہے ہیں نہیں، سارے کے سارے صحابہ کرام 124,000 بعض لوگ تو وہ انبیاء کی تعداد کے مطابق اللہ تعالیٰ نے صحابہ دیا، بھائی صاحب یہ اپنی طرف سے کیا یہ اس کو شوگر کوٹنگ بولتے ہیں یا گفتگو کو میٹھی بنانا، اس کو کیا آپ نام دیتے دیجئے، کیا ہو رہا ہے یہ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ تو منافقون کہہ رہا ہے، منافقون کہہ رہا ہے. چلیے یہ ایک بات ہو گئی، اور ایک دیکھتے ہیں، اور دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ مزید کیا فرما رہا ہے. اب جس سن کی بات کر رہا ہوں یہ سن 9 ہجری ہے، سن 9 ہجری ہے. آپ کو تو معلوم ہے صلح الحدیبیہ، فتح الحدیبیہ سن 6 ہجری میں ہوا، پھر 7 ہجری میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے عمرہ کے لیے گئے، پھر اس کے بعد 8 ہجری میں جو ہے مکہ فتح ہوا. سن 9 ہجری جو تھا وہ عام الوفود تھا، وہ قبائل یعنی بڑے بڑے قبائل دور دور سے قبائل آتے جا رہے ہیں، وفد آتے تھے، ہر قبیلے کے نمائندے آتے تھے اور پورا کا پورا قبیلہ اسلام قبول کر رہا، ایک ایک دن میں 500,000 ہزار آدمی اسلام قبول کر رہے ہیں، عام الوفود. مسلمان صحیح سچ کامن سینس کی بات ہے کہ مسلمانوں کا جب پولیٹیکل پاور، پولیٹیکل ڈومینیشن آ گیا جزیرت العرب کے اندر، جس کو مڈل ایسٹ کہتے ہیں آپ، جو آج جو کنٹریز بنتے ہیں، سعودیہ ہے، کویت ہے، قطر ہے، بحرین ہے، یمن ہے، اور امارات ہے، اور عمان ہے، یہ ممالک کا جو علاقہ ہے اس کو جزیرت العرب کہتے ہیں، یہ بحرین ہے، یہ علاقے میں جتنے لوگ تھے یہ پورے علاقے میں مسلمانوں کا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا پولیٹیکل ڈومینیشن آ گیا تھا. جب پولیٹیکل ڈومینیشن آ گیا تو سب کے سب جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سسٹم ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سسٹم کو قبول کر رہے تھے، اور یہ کہہ رہے تھے زبان سے کہ ہم آپ کے عقیدے کو بھی مان رہے ہیں. وہ عقیدہ نہیں مان رہے تھے، وہ سسٹم کے ہاتھ کے نیچے آ رہے تھے، بھائی ان کی پولیس، ان کی آرمی، ان کا سسٹم بہت طاقتور ہے، ان کے ساتھ جھک جانا، ان کے ساتھ مل جانے میں فائدہ ہے، وہ سسٹم کو تسلیم کرنا چاہ رہے تھے جی، مجبوراً وہ سسٹم کے ساتھ کولیبریشن کرنا چاہتے تھے تاکہ ان کو فوائد بھی مل سکے اور مسلمانوں کے قوت کے سامنے نہ آئے اور ان کی جان نہ جائے. تو اپنی جان بچانے، اپنا مال بڑھانے کے لیے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ رہے تھے. قلوب کے اندر ایمان نہیں تھا لیکن حضور کو بتانے کے لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ رہے تھے، مان رہے تھے بادشاہ، پڑھ رہے تھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، پڑھ رہے ہیں زبان سے محمد رسول اللہ، لیکن دل میں ایک بادشاہ مان رہے، طاقتور آرمی ہے، سن لینا پڑتا ہے ان کی بات، طاقتور آرمی ہے ان کی، سن لینا ہے ان کی بات. بہرحال بہت سارے وفود آتے ہیں، اور یہ وفود جو کثرت سے ہزاروں کی تعداد میں جو جن یہ وفود کی وجہ سے ہی تعداد 1,25,000 بنتی ہے، یہ یاد رکھیں آپ، اگر یہ وفود کو نکال دیں آپ تو 1,25,000 ہونے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے.
سوا لاکھ ہونے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. مدینہ کی آبادی اس زمانے میں مدینہ کی آبادی 5000 کے آس پاس تھی, 5000 کے آس پاس, اور مکہ کی جو آبادی تھی وہ 20000 کے آس پاس تھی. مکہ مکرمہ بڑا شہر تھا تو 20000 کی آبادی تھی اس وقت, مدینہ منورہ کی 5000, یہ دونوں ملا کر 25000 کی آبادی ہے. تو پھر باقی 100000 کہاں سے آ رہے تھے؟ یہ اطراف کے اعراب تھے, اطراف کے قبیلے تھے. ادھر طائف سے آئے, حنین سے آئے, اور کیا کہتے ہیں نجد کی طرف سے آ رہے, یمن کی طرف سے آ رہے, بحرین کی طرف سے آ رہے, مختلف علاقوں سے جو لوگ اسلام قبول کر کے آتے جا رہے تھے, وفود جو آ رہے تھے وہ ان کی بات ہے. تو فرماتے ہیں کہ وہ جو سن 9 ہجری میں جو وفود آ رہے تھے اسلام قبول کر کے, ان میں ایک وفد تھا, اس کا نام تھا بنو اسد. جی ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فتح الباری کتاب الرقاق باب کیف کان عیش النبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث نمبر 6460 جی فرماتے ہیں ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ, وبنو اسد كانوا في من ارتد بعد النبي صلى الله عليه واله وسلم وتبعوا طليحه بن خويلد الاسدي لما ادعى النبوه. بنو اسد خاندان سارا کا سارا حضور کے پاس آ کر عام الوفود میں اسلام قبول کر لیا, اسلام قبول کر لیا تعامل وفود میں. اور اس کے بعد جو ہے, اس کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتقال ہوا, وبنو اسد كانوا في من ارتد بعد النبي, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جو کثرت سے لوگ پلٹ کر دوبارہ کافر ہو گئے تھے, ان میں پورا بنو اسد خاندان اس کے اندر شامل تھا. یہ بنو اسد خاندان کے جو لوگ اسلام قبول کرے ہیں, یہ 1.25 لاکھ صحابہ میں سے وہ افراد ہے جن کو ہم 1.25 لاکھ صحابہ, اور وہ صحابہ جن کے درجے میں نہ کوئی ولی آ سکتا ہے, نہ ان کے درجے میں کوئی غوث آ سکتا ہے, نہ قطب آ سکتا ہے. یہ جو تقریریں ہم کرتے ہیں نا, وہ حضور کے وصال کی خبر سن کے پورے کے پورے کافر ہو گئے تھے. وبنو اسد كانوا في من ارتد بعد النبي صلى الله عليه واله وسلم, اور بنو اسد پورا کا پورا خاندان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد مرتد ہو گئے تھے. اب کوئی ہو سکتا ہے ایک آدھ کا کوئی نام لے کر آ جائے گا, نہیں انہوں تو کافر نہیں ہوئے تھے, ایسا کیا کہتے ہیں دو چار لوگ تو ہر قبیلے میں سے ٹھیک لوگ رہیں گے, لیکن میجورٹی کی بات ہو رہی, قبیلے کا قبیلہ مرتد ہو گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد. وتبعوا طليحه بن خويلد الاسدي, بنو اسد کا ایک شخص تھا طليحه بن خويلد, اس نے دعویٰ کیا تھا کہ میں نبوہ, میں لما ادعى النبوہ وہ نبی ہونے کا دعویٰ کیا. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کفر کیے اور پلٹ کر طليحه بن خويلد کے پیچھے جو ہے, طليحه بن خويلد کے پیچھے اس وہ نبی ہے ہمارے خاندان میں نبی آ گیا, بول کر پلٹ کر چلے گئے. آپ کیا تصور کر رہے ہیں کہ ان کا کیسا ایمان تھا ہوگا؟ جی ہمارے حساب سے تو ہم ان کو مومنین میں شمار نہیں کر سکتے, یعنی جو اتنا کمزور ایمان رکھنے والا, کلمہ پڑھ لیا بولیں گے لیکن اس کی ایمان کی حیثیت کیا ہے بولیں گے ہم. اور لوگ گن رہے ہیں کہ یہ وہ اکابر, یہ ان کے افراد جو ہے نا بنو اسد خاندان کے افراد ہے, جب ان کے نام آپ پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے صحابی جلیل حضرت سیدنا, صحابی جلیل حضرت سیدنا, کیسے صحابی جلیل ہے بھائی صاحب, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کی خبر سن کے پلٹ کے کافر ہو گئے یہ لوگ, کافر ہو گئے, کیا ایمان تھا ان کا. لما ادعى النبوة ثم قال, پھر کیا ہوا؟ ثم قاتلهم خالد بن الوليد في عهد ابي بكر, سيدنا ابو بكر رضي الله تعالى عنه کئی لشکر بنائے, جیسا کہ میں پہلے سابق میں بتا چکا ہوں 10 لشکر بنائے سیدنا ابو بکر. آپ تصور کریں کتنے لوگ پلٹ کر کافر ہوئے ہوں گے, ایک علاقے کے لوگ کافر ہو گئے بولے تو آپ ایک آرمی ایک پولیس کا ایک جھٹکا وہاں پر بھیجا کر ان کو اریسٹ کروا سکتے ہیں کہ بھئی آپ مسلم رہو یا کافر رہو, اسلامی کنٹری کے اندر ہے, اسلامی سسٹم پر آپ کو چلنا پڑے گا, آپ بھیجیں گے. لیکن 10 باضابطہ لشکر بنائے گئے, یاد رکھیں 10 لشکر بنانا پڑا ہے, کتنا علاقہ تھا وہ. جی ان میں 10 لشکروں میں سے 1 لشکر پہ خالد بن الولید رضی اللہ عنہ بھی تھے. ثم قاتلهم خالد بن الولید رضی اللہ عنہ کو سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھیجے کہ بنو اسد خاندان کے جو لوگ مرتد ہو گئے ہیں ان کی طرف جاؤ اور ان کو پکڑو, ان کو بتاؤ. فی عہد ابی بکر خالد بن الولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کر ان سے جنگ لڑے, وکسرہم اور ان کی طاقت کو توڑ دیے, ورجع بقیتهم الی الاسلام, جب ان کی طاقت ٹوٹ گئی تو ان میں سے جو لوگ مر گئے سو مر گئے, جو زندہ بچ گئے پھر پلٹ کے پورے کے پورے مسلمان ہو گئے سارے کے سارے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین. انہا للہ و انہا الیہ راجعون. جی اب یہ جو کافر ہو گئے حضور کے انتقال کی خبر سن کے کافر ہو گئے, دوسرے نئے نبی کے پیچھے چلے گئے اور بولے کہ یہ نبی آ گیا, یہ جھوٹے کے دجال کے ایک کذاب کے پیچھے چلے گئے کہ یہ نبی ہے بول کر, ہمارے خاندان میں نبی آ گیا بول کر. اور جب طاقت سے نہ ہو کر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خالد بن الولید کو جا کر اپنی طاقت کا مظاہرہ کرے, ان کو اندازہ ہوا کہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد اسلام کمزور نہیں ہوا, دیکھو ان کا اتنا طاقتور لشکر آ کر ہم کو ہرا دیا. جیسا صلح الحدیبیہ پہ کیا طاقت معلوم ہو گئی تو کلمہ پڑھ لیے تھے,
حضور کے مثال کے بعد سمجھے کہ طاقت ختم ہو گئی تو پلٹ کر کافر ہو گئے. پھر سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مضبوط اپنے سپاہی کو اپنے سپاہ سالار کو بھیج کر پھر اپنی طاقت کا مظاہرہ کرے تو پھر کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. یہ طاقت کے لیے کلمہ پڑھنے والے طاقت کم ہوتے ہی کلمے سے انکار کرنے والے, یہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ اولیاء اللہ سے زیادہ ایمان رکھنے والے؟ کیا یہ لوگ صحابہ کرام کہیں گے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن کو فرمایا کہ یہ میری پوری امت میں افضل ترین لوگ ہیں, خیر امتی قرنی, جی میرا جو گروہ ہے وہ میری امت کا سب سے بہترین طبقہ ہے. یہ سب سے بہترین طبقہ ہے جو طاقت سامنے آئے تو کلمہ پڑھے اور طاقت ہٹے تو پھر کفر کی طرف چلے جائے. انا للہ و انا الیہ راجعون, سمجھ میں. اچھا, ان کے بارے میں یہ جب اسلام قبول کیے تھے نا, جس وقت اسلام قبول کیے, آپ کہیں گے کہ اس وقت تو لوگ ان کو صحابہ مانے, صحابہ تو ان کو صحابہ مانے نہیں تھے, بھائی صاحب صرف محدثین مانتے ہیں ان کو صحابہ. محدثین بھی کیوں مانتے ہیں بتائے؟ کیونکہ ان کو روایت لینا ہے, کیونکہ یہ لوگ حضور سے ملاقات کرے ان کو روایت نقل کرنے کے قابل ہے. تو جو آدمی ان کی نظر میں روایت نقل کرنے کے قابل ہے اس کو صحابی کہتے ہیں. اس سے مراد قوی ایمان والا ہونا, نیک و صالح ہونا, صاحب فضیلت ہونا, یہ سب محدثین کے ضوابط میں سے اصول میں سے نہیں ہے. محدثین کے اصول میں یہ ہے کہ مسلمان رہنا, حالت اسلام میں حضور کو پانا اور اسلام پر اس کی موت ہونا, ختم. جی, اور یہ ان کے پاس تھا, یہ حالت اسلام میں حضور سے جا کر ملاقات کیے تھے. بعد میں اگرچہ کہ کافر ہو گئے تھے لیکن پھر ڈنڈا پڑا تو پھر مسلمان ہو گئے اور اسلام کی حالت میں ان کا انتقال ہوا. تو اب محدثین کے, آپ جمہور محدثین کے پاس جائیں گے تو آپ کو یہ سب صحابہ ملیں گے, سب صحابہ کے طور پر ملیں گے. لیکن آپ بتائیے, کیا ایک عام مسلمان جب صحابی رضی اللہ عنہ کی عظمت کے ساتھ, یعنی ایک جو عظمت کا تصور آتا ہے وہاں پر, ایک بزرگیت, ایک تقویٰ, ایک للہیت, ایک قربانی, ایک وفاداری, جو صحابہ کرام رسول اللہ کے صحابہ جن کو کہتے ہیں, جن کی مدح اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اتنی شان سے کیا, یہ وہ لوگ تھے؟ آپ کہیں گے کہ نہیں. اور جب یہ اسلام قبول کرے نا آخر, اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں آیات نازل فرمایا. جی, جب یہ بھی اسلام, مہاجرین اسلام قبول کیے تو اللہ نے کیا فرمایا ہم بتا دیے, انصار اسلام قبول کیے تو اللہ نے کیا فرمایا ہم بتا چکے ہیں پچھلے ایپیسوڈ کے اندر, اور اس سے پہلے کے ایپیسوڈ میں ہم بیان کر چکے ہیں. لیکن آج ہم بتائیں گے, جب یہ لوگ بنو اسد اسلام قبول کرے اور حالت اسلام میں حضور سے آ کر ملاقات کرے, حضور کے ہاتھ پر کلمہ پڑھے, جی ان کے لیے اللہ تعالیٰ کیا فرمایا جب وہ اسلام قبول کرے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ حجرات کی آیت نمبر 14 سے لے کر 17 تک, میں پڑھ رہا ہوں اور ترجمے کے ساتھ معنوی ترجمہ کرتے ہوئے پڑھوں گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, قالت الاعراب آمنا, اعراب نے کہا کہ ہم ایمان لا لیے. قل لم تؤمنوا, اے حبیب آپ کہہ دیجئے کہ تم ایمان نہیں لائے, ہم یہاں صحابی بنانے بیٹھے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم مومن بھی نہیں بنے. ولیکن قولوا اسلمنا, لیکن تم کہو تم مسلمان ہو گئے. اسلام کی بات کرو تم مومن بھی نہیں بنے, اللہ فرما رہا ہے. اور یہاں پر ہم کہہ رہے ہیں کہ سب صحابہ ہے, ادب سے بات کرو, سب صحابہ ہے, ان کی جوتیاں ہمارے سروں پر, سب صحابہ ہے, وہ سب ہدایت کے مینار ہے, اللہ ان کا ایمان نہیں ہے فرما رہا ہے. ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا. اور جب ایمان تمہارے دلوں میں سچے میں داخل ہو جائے گا اور تم اللہ رسول کی اطاعت کرو گے, اس وقت تمہارے اعمال میں سے کوئی رائے گاہ نہیں ہوں گے. ان الله غفور الرحیم, بے شک اللہ تعالی مغفرت فرمانے والا, رحمت فرمانے والا ہے. انما المؤمنون, بلکہ مؤمنین تو یہ لوگ ہیں. کون ہے صاحب؟ جی کون ہے مؤمنین؟ اللہ تعالی اعراب سے کہہ رہا ہے, اعراب سے, حبیب آپ کہہ دیجئے کہ تم مسلمان ہو, تم اپنے آپ کو مومن مت کہو, ہم ایمان لائے مت کہو, تم مسلمان ہوئے کہو. بلکہ مومن کون ہے؟ مومن تو وہ ہے, انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ, مومنین تو وہ ہے جو سچ میں اللہ رسول پر یقین رکھتے ہیں. آپ تصور کریں کہ جب حضور کا وصال ہوا تو یہ پلٹ کر کافر ہو گئے, آپ کو لگتا ہے ان کے دل میں سچ میں اللہ رسول پر بھروسہ تھا؟ اگر سچ میں اللہ رسول پر بھروسہ ہوتا تو یہ پلٹ کر کافر ہوتے نہیں ہوتے. تو پھر یہ کلمہ پڑھنا کیا تھا؟ یہ دکھاوا تھا. اب کاؤنٹ میں تو آ گئے, صحابی کی لسٹ میں آ گئے کہ حالت اسلام میں حضور کو پائے, کاؤنٹ میں تو آ گئے ہیں, نمبرنگ کے حساب سے تو نمبرز بڑھ گئے کتابوں کے اندر, اتنے ہزار صحابہ بلکہ سوا لاکھ صحابہ, ایسے ہی نمبرز بڑھا کر سوا لاکھ کر دیے. لیکن یہاں پر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے سچے مومن تو وہ لوگ ہیں جن کو اللہ اور اس کے رسول پر یقین ہے, ایمان ہے. ثم لم يرتابوا, پھر ان کے اندر کوئی شک بھی پیدا نہیں ہوا. وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله, اور وہ اپنے مال اور اپنی جان لگا کر اللہ کی راہ میں جہاد کرے. جی اولئک هم الصادقون, اور وہی لوگ سچے ہیں.
اللہ تعالیٰ بنو اسد قبیلے سے صاف طور پر فرما دیا مسلمۃ بعد الفتح میں کے بارے میں سے اللہ تعالیٰ صاف فرما رہا ہے کہ اگر تم نے سسٹم کو اور قوت کو مان کر کلمہ پڑھ لیا ہے تو اپنے آپ کو مسلمان کہو تو مومن نہیں ہو ابھی. مومن صحابہ تو بہت دور کی بات ہے, صحابیت تو بہت اعلیٰ درجہ ہے, تم مومن نہیں ہو ابھی. سچے مومن تو وہ لوگ ہیں جو یقین رکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پر, اللہ پر, رسول پر. جی سچے مومن وہ لوگ ہیں جو اللہ رسول پر یقین رکھتے ہو, جہاد کرتے ہو, اپنا جان مال سب اللہ کی راہ میں لگا دیتے, یہ سچے مومن ہیں. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل اتعلمون اللہ بدینکم واللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض واللہ بکل شیء علیم. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم اے نبی آپ کہہ دیجئے ان سے, کیا تم اللہ کو سکھا رہے ہو, تمہارے دین کے بارے میں اطلاع دے رہے ہو, اللہ کو نہیں معلوم؟ جی کیا تم اللہ ہم ایمان لائے کیا اللہ کو بتا رہے ہیں تمہارا دین کیا ہے؟ سو واللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض, اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے, اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. پھر آگے فرماتا ہے یمنون علیک ان اسلموا, آپ پر احسان جتاتے ہیں یہ لوگ کہ وہ اسلام قبول کریں. جی انہوں نے احسان جتایا تھا, بنو اسد نے کہا تھا کہ کیا کہتے ہیں ہم اسلام قبول کر لیے, ہم دوسرے قبیلے چاہتے تو دوسرے قبیلوں کے واسطے ویسا لڑ سکتے تھے ہم, مگر ہم لڑے نہیں, ہم تو اسلام قبول کر لیے, ہم تو ساتھ آ گئے, بار بار کہنے لگے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یمنون علیک ان اسلموا, تم احسان جتاتے ہو کہ تم اسلام قبول کیے. اللہ قل لا تمنوا علی اسلامکم, آپ کہہ دیجئے کہ تم اسلام جو قبول کرے ہیں اس کا مجھ پر کوئی احسان نہیں جتانا ہے تم, بل اللہ یمن علیکم, بلکہ اللہ تم کو تم پر احسان جتاتا ہے. ان ہداکم للایمان, کہ تم کو ایمان کی طرف آنے کی ہدایت دی. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو واقعی تو اللہ کا شکر ادا کرو, اللہ کا احسان مانو کہ اللہ تم کو ہدایت دیا کہ تم آ کر حضور سے ملے, کلمہ پڑھے, تم کو یہاں تک لے کر آیا. سچے اگر ہوتے تو یہ کہتے, اس کے بجائے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جنگ نہیں کرے, ہم کلمہ پڑھ لیے, ہم احسان کرے. اللہ اکبر. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی کبھی کیا کہتے ہیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے سوال کر دیتے تھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, کیا کہتے ہو میرے اصحاب, کیا تم احسان جتاتے ہو کہ تم ایسا کرتے ہو؟ رو دیتے تھے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم, رو لیتے تھے یا رسول کیا کہتے ہو. غزوہ حنین سے پلٹ کے آنے کے بعد جب مال غنیمت تقسیم ہو رہا تھا, اس وقت یعنی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ یہ کہنے لگے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سارا پیسہ طلقاء کو دے رہے ہیں اور مکہ والوں کو دے رہے ہیں سارا, ہم کو نہیں دے رہے ہیں, کیا بات ہے ایسا؟ بلکہ وہ لوگ آپس میں گفتگو کیے. جب سرکار کو معلوم ہوا کہ انصار اس طرح سے گفتگو کیے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم, انصار کون؟ صحابہ کرام. آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کیا کہنا چاہتے ہو تم کہ لوگ میرے کو گھر سے نکال دیے تھے, تم مجھے بستی میں رہنے کے لیے جگہ دیے, بولو نا ایسا کیوں نہیں بولتے؟ وہ رونے لگ گئے, بولے نہیں یا رسول اللہ, احسان اللہ اس کے رسول کا نہیں, تم کہو نا کہ تم احسان کیے کہ ہم میرا ساتھ دیے, میدان میں میرے ساتھ کھڑے رہے, اسلام قبول کرے, لوگوں کو کیا کہتے ہیں میرے اپنے لوگوں کو, میرے مہاجرین کو جگہ دیے, تم بولو اپنی زبان سے. وہ رو رو کر بھیگ گئے ان کے گود, کہتے یا رسول اللہ نہیں, احسان تو اللہ رسول کا ہے, احسان اللہ رسول کا ہے کہ اس نے ہم کو جو ہے لا الہ الا اللہ کی طرف ہم کو توفیق عطا فرمائے اسلام. یا رسول اللہ آپ کا احسان ہے, آپ کا احسان ہے. یہ صحابہ کرام تھے جو ہمیشہ ہر وقت سرکار کا احسان مانتے تھے. یہ کون سے صحابہ ہے جو حضور پہ احسان جتلا رہے ہیں, حضور پر احسان جتلا رہے ہیں, اور حضور پر اتنا احسان جتائے ہیں وہ لوگ, اسلام ہم مسلمان ہو گئے, اتنا احسان جتائے کہ ڈانٹ کر اللہ تبارک و تعالیٰ آیت نازل فرمایا کہ نہیں جتانا کوئی احسان نہیں ہے تمہارا اللہ کے رسول پر, بلکہ اللہ کا احسان ہے کہ تم کو توفیق دیا کہ حضور سے آ کر ملاقات کی. دیکھیے آپ, عن مجاهد في قوله قالت الأعراب آمنا قال أعراب بني أسد بن خزيمة, قالت الأعراب آمنا کی یہ پوری آیتیں جو ہے بنو اسد ابن خزیمہ جو قبیلہ اسلام قبول کیا تھا, جی جو کیا کہتے ہیں کتابوں میں صحابہ کے لائن میں ان کے سارے نامہ مل جاتے ہیں, چاہے تو میں نکال کر آپ کو 20-25 نامہ بھی ڈال دے سکتا ہوں آپ کے سامنے وہ قبیلے کے, ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرمایا کہ تم ایمان والے بھی نہیں ہو, مومن مت کہو اپنے آپ کو, صرف کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. اللہ تعالیٰ کی یہ, اللہ تعالیٰ قرآن میں ایسا بیان فرما رہا ہے, اور علماء کرام اگر کہہ رہے ہیں کہ نہیں پورے 125,000 تو بھائی ہم کیا کریں گے, یہ مولویوں کو مانیں گے, ملا پارٹی کو مانیں گے یا اللہ کے کلام کو مانیں گے؟ ہم اللہ تعالیٰ, ہم تو اختیار کر لیے کہ ہم اللہ کے کلام کو مانتے ہیں. چلیے ایک اور جگہ دیکھتے ہیں کہ بھائی اللہ تعالیٰ مسلمۃ ما بعد الفتح
فتح الحدیبیہ کے بعد جو لوگ مسلمان ہوئے ہیں جن کو ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ صحابہ نہیں اور لوگ کو سمجھ میں نہیں آ رہا، حالانکہ اللہ رسول کی بات تو بالکل واضح ہو گئی لیکن نہیں سمجھ میں آ رہا تو کیا کریں گے؟ اب سمجھانے کے لیے یہ سب بتانا پڑ رہا ہے. میں ناموں کے ساتھ بھی بتاؤں گا آگے آنے والے نام، آگے آنے والے نام ابھی کیا کہتے ہیں ان کامن بتا رہا ہوں. ایک آیت ہے سورہ حجرات کی آیت نمبر 4 ہے، ٹھیک ہے. عن قتادہ، جی یہ جو آیت ہے یہ عن مجاہدین، ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون، بے شک جو لوگ آپ کو کمروں کے پیچھے سے بڑی آواز سے ندا دے کر پکار کر بلاتے ہیں ان میں کے اکثر کیا کہتے ہیں؟ نا سمجھ ہے، ایڈیٹ ہے، ان میں کے اکثر نا سمجھ ہے، بے وقوف ہے، دماغ نہیں رکھتے ہیں یہ لوگ. اللہ تبارک و تعالیٰ مذمت فرما رہے ہیں اکثرهم لا يعقلون. آپ غور کریں جب صحابہ کا ذکر آ رہا تو کیسا؟ صادقون، مفلحون، محسنون، جی رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ کا کلام. اور یہ جو ہے یہ بعد والوں کے لیے کیا؟ یہ اعراب بنی تمیم، اعراب بنی تمیم ہے یہ کون؟ یہ بہت بعد میں اسلام قبول کرنے والوں میں سے، صلح کے بعد اسلام قبول کرنے والوں میں سے. عن مجاہدین ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اعراب بنی تمیم. امام ابو جعفر الطبری نقل کرتے ہیں کہ حضرت مجاہد جو کہ تابعین میں سے ہے، مفسرین میں سے، آپ فرماتے ہیں کہ یہ آیت جو نازل ہوئی ہے یہ بنو تمیم قبیلے سے متعلق ہے. کب بیان ہوا؟ کیوں بیان ہوا؟ کیسا ہوا؟ عن قتادہ، حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں ان رجلا جاء الى النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حاضر ہوا. اصل میں ایک شخص نہیں حاضر ہوا تھا، وہ اگر آپ دیگر روایتیں پڑھیں گے تو آپ کو پوری تفصیل ملے گی کہ پورا قبیلہ آیا تھا اور ان میں یہ شخص زیادہ آگے تھا، ان میں یہ شخص زیادہ آگے تھا. ہم آگے بتائیں گے کیا. فناداہ من وراء الحجر، جی من وراء الحجر، اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کمرے مبارک، آپ کے جب آپ کا مکان شریف جہاں پر تھا وہاں اس کے پیچھے کی طرف آ کر وہاں سے بڑی آواز سے پکارنے لگا کہ یا محمد ان مدحی زین و ان شتمی شین، پکارنے لگا. جی وہ آ کر بنو تیم کے لوگوں میں سے آ کر پکارنے لگے کہ ہمارا تعریف کرنا کسی کو تعریف یافتہ بنا دیتا ہے اور ہمارا کسی کو مذمت کرنا ہمیشہ سے ہمیشہ کے لیے اس کو داغدار بنا دیتا ہے. یعنی ہمارے اندر اتنا پاور ہے، ہمارا شعر ایسا ہے، ہمارا کلام ایسا ہے، ہمارا خطاب ایسا ہے کہ اگر ہم کسی کی تعریف کریں گے تو سارے علاقوں میں چرچے ہو جاتے ہیں، ہمیشہ کے لیے ان تعریف یافتہ بن جاتا ہے، اور ہم اگر کسی کی مذمت کر دیں گے تو ساری دنیا میں وہ بدنام زمانہ ہو جاتا ہے، داغدار ہو جاتی ہے، اس کا کریکٹر خراب ہو جاتا ہے. فخرج الیہ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقال ویلک ذلک اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر تشریف لائے اور فرمائے ویلک، تیری ہلاکت ہو، یہ اللہ کی شان ہے کہ اللہ جس کی تعریف کر دے وہ ہمیشہ کے لیے تعریف یافتہ ہو جائے، اور اللہ جس کی مذمت کر دے وہ ہمیشہ کے لیے قابل مذمت ہو جائے، یہ اللہ کی شان ہے، تم نہیں ہو سکتے یہ. فانزل اللہ، بس اللہ تبارک و تعالی اس وقت نازل فرمایا ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون، یہ لوگ جو آپ کو کمروں کے پیچھے سے، یہ لوگ جو پکار رہے تھے، بنو تیم قبیلے کے لوگ جو آپ کو پکار رہے تھے، ان میں کے اکثر لوگ بد دماغ ہے، نا سمجھ ہے، نا اہل نکمے ہے، ان کو دماغ نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مشہور فرمان ہے اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، مومن کی فراست اور سمجھداری، دور اندیشی، دور بینی سے ڈر کے رہو، سنبھل کے رہو، بس وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. ایک مومن اللہ کے نور سے دیکھتا ہے، اس کے اندر فراست اور سمجھداری ہوتی ہے. اور یہ کون قوم ہے جن کو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بد دماغ کہہ رہا ہے، بے دماغ کہہ رہا ہے، نا سمجھ کہہ رہا ہے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ. آپ اگر جا کر جمہور سے اگر سوال کریں گے تو جمہور بولے گا نا یہ صحابی ہے، یہ صحابی، یہ صحابی، یہ صحابی، یہ تیمی صحابی، انا للہ و انا الیہ راجعون. نہیں بھائی صاحب، یہ صحابہ نہیں، یہ مسلمان تھے. جی تمیمی یہ قبیلے والے جو ہے اسلام قبول کر لیے تھے، یہ لوگ مسلمان تھے، ان میں کچھ اچھے بھی تھے، اچھے ہو گئے تھے، جو برے تھے وہ برے رہ گئے، مرتد جو ہوئے تھے مرتد ہو گئے، جو مرتد ہو کے پھر پلٹ کے مسلمان ہو گئے وہ ہو گئے، وہ سب اپنی جگہ ہے. ان کو صحابہ نہ کہو، ان کو صحابہ نہ کہو. صحابیت وہ مقام ہے جس کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعریف کیا ہے، وہ تا قیامت تعریف یافتہ طبقہ ہے. ان کو لا یعقلون، اللہ تعالیٰ ان کو جن کو مفلحون کہے گا ان کو لا یعقلون نہیں کہے گا، جن کو اللہ تعالیٰ کامیاب کہے گا ان کو اللہ تعالیٰ بد دماغ نہیں کہے گا. نہیں نہیں نہیں، اللہ تعالیٰ یا بد دماغ فرما رہا ہے یا اللہ تعالیٰ مفلحون فرما رہا ہے، واضح طور پر سمجھ لیجئے اور غور کر لیجئے.
اچھا یہ کون سا طبقہ ہوں گا جن کے بارے میں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت سعد بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ قال عمار، حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کب فرمایا انہوں نے؟ جنگ صفین کے موقع پر، اس زمانے میں فرمایا، اس زمانے میں فرمایا جب جنگ صفین وغیرہ ہو رہے تھے نا، مولا علی کے مقابل میں آ کے جنگیں کر رہے تھے باغی ٹولہ، تو حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ نے اس وقت فرمایا والله ما اسلموا ولكنهم استسلموا واسروا الكفر حتى وجدوا عليه اعوانا فاظهروا، انہوں نے کہا اللہ کی قسم یہ مسلمان نہیں ہوئے، یہ اصل میں سرنڈر ہو گئے تھے۔ تو طلقاء کے بارے میں کہا انہوں نے، طلقاء جو فتح مکہ کے وقت سب کے سب کلمہ پڑھ لیے تھے نا، ابو سفیان کلمہ پڑھ رہے ہیں، کیا کہتے ہیں، یزید بن ابو سفیان پڑھ رہا ہے، معاویہ بن ابی سفیان پڑھ رہا ہے، صفوان پڑھ رہا ہے، وحشی پڑھ رہا ہے، فلاں پڑھ رہا ہے، یہ سارے لوگ جو ایک ساتھ کلمہ پڑھنے پہ نکل کے آ گئے تھے نا، مطلب جنگ پہ جنگ کر رہے تھے، ریاقائے سب کلمہ پڑھ لیے، جیسا مکہ فتح ہوا پورے کلمہ پڑھ لیے، تو کیسا پڑھے ہے؟ یقین آ گیا، عقیدہ صحیح ہو گیا، سدھر گئے تھے؟ نہیں، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا، آج کا مولوی کہہ رہا ہے، آج کا مولوی کہہ رہا نہیں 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 وہ اسلام قبول کر لیے تھے اور ان کا اسلام اچھا ہو گیا تھا، وہ نیکوکار ہو گئے تھے، وہ اسلام کے ہیروز ہیں، وہ صحابہ ہیں، آج کا مولوی کہہ رہا ہے۔ لیکن صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں؟ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پہلے مسلمان ہونے والوں میں سے ہے، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پہلے 40 مسلمان جو مکہ میں ہوئے تھے ان میں سے ایک ہے، سمجھ رہے ہیں؟ عشرہ مبشرہ میں سے، کئی عشرہ مبشرہ کے افراد میں سے لوگ اسلام حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کے بعد میں قبول کیے۔ وہ عمار کا وہ مقام ہے، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں واللہ ما اسلموا، اللہ کی قسم یہ لوگ اسلام نہیں قبول کیے، ولکنہم استسلموا، سچ بات یہ ہے کہ یہ لوگ تو شکست مان لیے تھے، سرنڈر ہو گئے تھے، ہوا جی جھک گئے تھے، وہ اسرر الکفر، اور اندر جو کفر ہے اس کو انہوں نے چھپائے رکھا، حتی وجدوا علیہ اعوانا فاظہروا، پھر جب حالات سازگار ہوئے، ان کو سپورٹرز ملے، تو انہوں نے اپنے کفر کو دوبارہ ظاہر کیا، مولا علی علیہ السلام کے خلاف تلوار اٹھا کر، دوبارہ جب ان کو طاقت ملی ہے تو اپنی کنٹری رکھ کر، مسلمانوں کے پاس تو وحدت تھی، اتحاد تھی، امت مسلمہ ٹوٹنے کا کوئی تصور ہی نہیں تھا جی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، امت مسلمہ نہیں ٹوٹی، سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک تھے، کبھی کسی کو خیال بھی نہیں آیا کہ ملت اسلامیہ کے دو ملک ہوں گے، کبھی تصور نہیں تھا جی، یہ تصور ہی نہیں تھا مسلمانوں کے اندر، حضور کے زمانے میں ایک ہی ملک تھا، حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک ہی نظام حکومت تھا، حضرت عمر کے زمانے میں، حضرت عثمان کے زمانے میں، مولا علی کے زمانے میں جی ایک ہی نظام حکومت تھا، مولا علی علیہ السلام کے بیعت کرنے کے بعد معاویہ بن ابی سفیان نے ملک کو توڑ دیا، جب طاقت ہاتھ میں آئی تو توڑ کے بتا دیے، پھر امام حسن علیہ السلام پھر اپنی طاقت سے جوڑ کے بتا دیے، پھر وہ جو جوڑتا ہے تو جوڑ کے کہتے ہیں کہ معاویہ اتنے بڑے حکمران تھے، بھائی اس واقعے کے ہیرو سیدنا امام حسن علیہ السلام ہے، کہ اتنی طاقت سے اس نے جو توڑا ہے امام حسن علیہ السلام جوڑ کر بتائے ہیں، تو کیا فرما رہے ہیں حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ، کیا معمولی شخصیت سمجھ رہے ہیں آپ؟ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کے نام کو پیچھے ڈھکیلا جاتا ہے، نہیں نہیں بھائی صاحب، یہ سب سے پہلے اسلام لانے والے گروپ میں ہیں، یہ بالکل ابتدائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے محبتیں کیے، بخاری اور مسلم میں ان کے فضائل میں احادیث ہے، انہوں نے فرمایا کہ یہ اپنے دلوں میں کفر کو چھپا بیٹھے، اس کو ابوبکر ابن خیثمہ نے کیا التاریخ الکبیر میں روایت نقل کیا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسا بیان فرمائے، ایک روایت یہ بھی پڑھ لیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نظام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھیے جب قرآن میں ذکر کیا ہے سورۃ توبہ کی آیت نمبر 67 اور 68 میں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، جی منافق مرد اور منافق عورتیں یہ جو ہے ایک دوسرے سے ہوتے ہیں، یہ منافقین ایک گروہ ہوتا ہے، کدھر کے بھی منافقہ مل جاتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، ایک دوسرے کے سپورٹر ہو جاتے ہیں، یأمرون بالمنکر برائی کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المعروف بھلائی سے روکتے ہیں، ویقبضون ایدیہم کنجوسی کرتے ہیں، نسوا اللہ فنسیہم وہ اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے ان کو بھلا دیا، ان المنافقین هم الفاسقون بے شک منافقین ہی ہے جو اصل فاسق و فاجر ہے، جی وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا، اللہ تعالیٰ منافق مرد اور عورتیں دونوں سے وعدہ فرماتا ہے اور کفار سے بھی کہ ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ رکھے جانے والی جو ہے آگ ہے، جی نار جہنم ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، خالدین فیہا ہمیشہ وہ اس میں رہیں گے، ہی حسبہم وہی ان کے لیے کافی ہوگی، ولعنہم اللہ اور اللہ کی لعنت ہے ان کے اوپر، ولہم عذاب مقیم اور ہمیشہ رہنے والا ان کے اوپر عذاب ہوگا، سورۃ توبہ کی آیت نمبر 67 اور 68، جی
اللہ تبارک و تعالی منافقین کو کیا فرمایا؟ یہ دونوں ایک ساتھ رہتے ہیں، یہ ایک دوسرے کے سپورٹرز ہیں منافقین. پھر فرمایا اللہ تعالی والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مرد اور مومن عورتیں یہ ایک دوسرے کے سپورٹرز ہیں، ایک دوسرے کے مددگار ہیں. یامرون بالمعروف، یہ آیت نمبر 71-72 سورۃ توبہ کی پڑھ رہا ہوں میں، یامرون بالمعروف، مومنین مومنات ایک دوسرے کے سپورٹرز ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو معروف کا یعنی بھلائی کا حکم دیتے ہیں. وینہون عن المنکر، برائی سے روکتے ہیں. ویقیمون الصلاۃ، نماز قائم کرتے ہیں. ویؤتون الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. ویطیعون اللہ ورسولہ، اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں. اولئک سیرحمہم اللہ، ان اللہ عزیز الحکیم، ان پر اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے گا، بے شک اللہ تبارک و تعالی زبردست اور حکمت والا ہے. وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات، اللہ تبارک و تعالی پھر ان کے لیے جنتیں رکھا. دیکھو آپ، مؤمنین مؤمنات ایک دوسرے کے سپورٹرز ہیں، منافقین منافقات ایک دوسرے کے سپورٹرز ہیں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی کچھ اس طرح سے بیان فرمائے، لیکن کیا فرمائے؟ حضرت جریر رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، المہاجرون والانصار بعضهم اولیاء بعض، مہاجرین اور انصار ایک دوسرے کے سپورٹرز ہیں، سرپرست ہیں، ایک دوسرے کے مددگار ہیں. کون؟ مہاجرین اور سب صحابہ ایک دوسرے کے مددگار ہے. ہاں ہاں، سب صحابہ، مہاجرین اور سب صحابہ ایک دوسرے کے مددگار ہے. پھر کون ہے صاحب؟ والطلقاء من قریش والعتقاء من ثقيف بعضهم اولیاء بعض الى يوم القيامه، اور قریش کے طلقاء اور طائف کے رہنے والے جو ثقيف قبیلے کے عتقاء جو ہے، یہ ایک دوسرے کے مددگار ہے. کون ہے صاحب؟ جی، 8 ہجری کو مکہ فتح ہوا، یہ لوگ اسلام قبول کرے، اس کے بعد طائف فتح ہوا، طائف کے لوگ اسلام قبول کرے، یہ سب بات کے لوگ. آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، میرے صحابہ مہاجرین انصار یہ ایک دوسرے کے مددگار ہے، اور یہ جو طاقت اور تلوار کے نیچے آ کے کلمہ پڑھے، یہ لوگ ایک دوسرے کے سپورٹر سے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان کو آپس میں ملایا ہی نہیں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اور بعد والے لوگوں کو کبھی ملایا ہی نہیں. کلام حدیث سنا ہے، ھذا فصل ما بیننا و بین الناس، آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے صلح حدیبیہ ہمارے اور عام پبلک کے درمیان ایک لکیر ہے، فاصل ہے، حد ہے، دیوار ہے، یہ دونوں مکس نہیں ہو سکتے. اب اگر آج کے زمانے میں کوئی بیٹھ کر ان کو مکس کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ نہیں، پورے 125 جو ہے وہ صحابہ ہے، سب کے سب وہ ہے، یہ ہے، آپ کہیں گے کہ آپ کیسا مکس کر رہے ہیں؟ لوگ مجھ سے پوچھ رہے ہیں، آج سوال کر رہے ہیں، علماء بھی مجھے میسیجز کر رہے ہیں کہ آپ اتنے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو صحابیت سے کیسا نکال سکتے ہیں؟ کتنا غلط سوال ہے یہ جو مجھ سے کیا جا رہا ہے. یار، مجھ سے یہ سوال کر رہے ہیں لوگ، بول رہے ہیں کہ آپ صحابیت سے لوگ کو کیسے نکال رہے ہیں. میں یہ پوچھ رہا ہوں، جن کو رسول اللہ داخل نہیں ہونے دیے، دیوار اٹھائے تھے، لکیر کھینچے تھے، صحیح احادیث کے ذریعے ان کو الگ کیے تھے، ان کو تم نے داخل کیسے کیا؟ جن کو حضور صحابی نہیں مانے، ان کو صحابی تم بنائے کیسا؟ کب فرمایا آقا صلی اللہ علیہ وسلم، جو شخص مسلمان ہے اور مجھے دیکھ لیا وہ صحابی ہے؟ کب فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم؟ یہ محدثین کا عقیدہ ہے، محدثین کا اصول ہے، عقیدہ بھی نہیں، یہ محدثین کا ایک اصول ہے، فن حدیث کو جاننے، حدیث شریف اخذ کرنے کے لیے ان کا ایک اصول ہے، قاعدہ ہے، وہ کوئی عقیدہ نہیں ہے کہ اس سے کوئی اختلاف کرے تو کفر ہو جائے. وہ کوئی قرآن کی آیت نہیں ہے، وہ کوئی حدیث شریف نہیں ہے، وہ جمہور محدثین کا ایک اصول ہے، روایت حدیث لینے کے لیے، فضائل بیان کرنے کے لیے نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ بات سمجھ لیجیے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم لکیر کھینچ دیے اور کبھی دونوں کو مکس ہونے نہیں دیے. جی، نہ عمل میں ان کو مکس ہونے دیے، نہ اجر میں ان کو مکس ہونے دیے، نہ ان کو بٹھانے اٹھانے میں کبھی مکس ہونے نہیں دیے. ہمیشہ ان کا درجہ بلند ہے، واضح فرماتے رہے، ہمیشہ لوگوں کو ڈانٹتے رہے، واضح کرتے رہے کہ ان کا درجہ بڑا ہے، تم ادب سے رہنا. یہ مکس بعد والوں نے کیا، اور اسی مکس کو ہم ختم کرنا چاہتے ہیں. ہم آپ کو لوٹا کر لے جانا چاہتے ہیں قرآن اور سنت کے جو اصول ہے اس مطابق ہم آپ کو لے جانا چاہتے ہیں. جن کی فضیلت اللہ نے بیان کیا ہے، ان کو صحابی کہو گے، ان کی فضیلت بیان کرو گے. ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے صحابہ کہا ہے، ان کو حضور کے صحابہ مانو، اور جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مذمت کے طور پر ان کو الگ رکھا ہے، ان کو الگ رکھو. جن کو صحابہ نے صحابہ مانا، انہی کو صحابہ مانو، دوسرے اپنی طرف سے صحابہ بنائے کیوں؟ جب اتنے صحابہ اللہ اس کے رسول نے بنایا نہیں تھا تو تم کئی کو بنا دیے، اور یہ بنا دے کہ یہ پورے شرابیوں کبابیوں کو اس کے اندر داخل کر دیے. میں نہیں کہتا کہ اس زمانے میں اچھے لوگ نہیں، اچھے لوگ بھی تھے، لیکن یہ بڑی تعداد میں یہ نہیں تھے نا. جی، ان کو کیوں شامل کر دیے اس کے اندر؟ بہرحال چلیے اور مثال دیکھتے ہیں، چلیے قرآن کریم میں اور کیا ہے. سن 9 ہجری، سب سن 9 ہجری کے مسلمان، سب 9 ہجری کا جو مسئلہ ہے
ہوا کیا؟ امام ابو جعفر الطبری فرماتے ہیں وقالوا لا تنفروا في الحر. اللہ تعالیٰ قرآن کی آیت نازل فرمایا فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول اللہ وكرهوا ان يجاهدوا باموالهم. یہ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 81 سے 88 تک ہے. میں آگے چل کر اس کا ترجمہ سنا دوں گا سرسری تیز تیز. یہ آیت جب نازل ہوئی اس کے بارے میں فرماتے ہیں ابو جعفر الطبری امام طبری جامع البیان سورۃ توبہ آیت نمبر 81 کی تحت لکھتے ہیں وقالوا لا تنفروا في الحر وذلك ان النبي صلى الله عليه وسلم استنفرهم الى هذه الغزوه وهي غزوه تبوك. آقا صلى الله عليه وسلم نے مسلمانوں سے اپیل کی ہے چلو جہاد پر چلنا ہے, جنگ تبوک کی تیاری کرو, چلو نکلنا ہے. فقال المنافقون بعضهم لبعض, تو منافقین آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے لا تنفروا في الحر, بہت گرمی کا مہینہ ہے, دھوپ بہت تیز ہے, جنگ وہاں کے لیے نکلنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, مت نکلو. فقال اللہ لنبیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قل لهم یا محمد نار جہنم التي اعدها الله لمن خالف امره وعصى رسوله اشد حرا. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما دیا کہ اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے جو اللہ نے جہنم تیار کر رکھا ہے حضور کی بات کی مخالفت کرنے والوں کے لیے, وہ یہ موسم گرما کی گرمی سے بہت زیادہ سخت ہے. دیکھو اللہ کے رسول جہاد کے لیے آواز دے رہے ہیں اور لوگ کیا بول رہے ہیں, گرمی زیادہ ہے استاد نہ کوئی نکلو, گرمی زیادہ ہے مناسب نہیں نکلنا, اتنی تیز دھوپ میں کہاں جاتے جنگ پہ. انا للہ و انا الیہ راجعون, پکنک میں جا رہے ہیں, کھانے پینے جا رہے ہیں, تفریح کرنے جا رہے ہیں, جہاد ہے بھائی صاحب, جہاد ہے. اور بلا رہے ہیں کون, بلانے والے کون ہیں, کزنز بلا رہے ہیں, دوست احباب بلا رہے ہیں, رائے مشورہ ہو رہا ہے کیا جی, اللہ کے رسول بلا رہے ہیں اور یہ لوگ آپس میں بیٹھ کر مشورہ کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں لا تنفروا فی الحر. یہ کون لوگ ہیں, یہ اس نو غزوہ تبوک کے وقت کا واقعہ ہے جی, یہ منافقین ہیں جو کثرت سے کثیر تعداد میں کلمہ پڑھ لے کر مسلمان بن کے داخل ہو گئے, لیکن ان کی کیفیت یہ ہے کہ وہ لوگ گرمی میں حضور بلائے تو باہر نکلنے تیار نہیں ہیں, وہ بھی حضور بھی کوئی دعوت میں نہیں بلا رہے تھے, جہاد پہ بلا رہے تھے. لا تنفروا فی الحر, آئیے آیتیں پڑھ لیں گے جی. فتح کے بعد اسلام قبول کیے جی, ابھی میں یہ آیت پڑھ دیتا ہوں پھر ایک پوائنٹ آپ کو بتاتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول اللہ, مخلفون خوش ہو گئے, پیچھے چھوٹ جانے والے یعنی اسلامی لشکر نکل گیا اور یہ لوگ گھروں کے اندر بیٹھ گئے, انہوں نہیں گئے اور نہیں جا کے کیا کرے, لوگ خوش ہو گئے, استاد جانا نہیں پڑا اپنے کو جنگ پہ, بچ گئے اپن. خلاف رسول اللہ, رسول اللہ کے حکم کے خلاف, رسول اللہ تو آؤ میدان میں فرمائے تھے, ان کے حکم کی مخالفت کرتے ہوئے یہ لوگ رک گئے اور رک جانے کی وجہ سے خوش ہو گئے. سرکار کی بات نہیں, کہاں کا جنگ لڑا ہے, کہاں کے گرمی وغیرہ, سب بچ گئے. دیکھیے آپ یہ کون مسلمان ہے, ہمارے حساب میں تو مسلمان باقی نہیں رہنا چاہیے اگر حضور سامنے سے آواز دے اور آپ گھر کے اندر چھپ جائیں, یہ کون سا مسلمان ہے. یہ لوگ کہہ رہے ہیں صحابہ فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول اللہ وكرهوا ان يجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله وانفسهم في سبيل الله, اور وہ لوگ اپنے مال اور جان سے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کو ناپسند کیا. ہاں کون سی آیتیں پڑھتے ہو, لا يستوي منكم من انفق من بعد الفتح وقاتل اولا من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجة من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكل وعد الله الحسنى. بھائی صاحب یہاں تو جہاد کے لیے تیاری نہیں ہو رہی, اب ان کو کیا کہیں گے آپ جی, جو لوگ ایمان لائے اور اللہ کے راہ میں خرچ کیے اور جان جان مال سے جہاد کیے ہیں وہ پہلے والوں کے لیے بھی اللہ نے جنت کا اعلان فرمایا اور بعد والے, پہلے والے زیادہ عظمت والے, بعد والے کم عظمت والے ہیں, لیکن وہ لوگ بھی جو بعد میں بھی ایمان لائے اور جہاد کرے جان مال اللہ کے راہ میں لگے ان کے لیے بھی جنت ہے اللہ تعالیٰ فرمایا. یہاں جہاد کے لیے بھی نہیں کر رہے نا, پہلے تو اسلام فتح کے بعد آئے ویسے درجہ کم ہو گیا اور اس کے بعد بھی جو ہے ان کا معاملہ, ان کا ایمان اتنا ہے کہ حضور بلا رہے تو گھروں کے اندر چھپ گئے اور جہاد پر نہیں گئے, جہاد پر جانے سے نفرت کیے اور نہیں گئے اس وجہ سے خوش ہو گئے. یہ کون سے مومن ہیں, یہ کون سے صحابہ ہے, آپ بتائیے کون سے صحابہ ہے. یہ قرآن میں لکھا ہے ان يجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر, انہوں نے کہا گرمی میں مت نکلو. قل نار جہنم اشد حرا, اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ جہنم کی آگ زیادہ گرم ہے. لو كانوا يفقهون, اگر وہ سمجھتے ہیں, فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا, پس وہ تھوڑا تھوڑا ہنس لیں
اور ولیم کو کثیرا بہت ان کو رونا ہوگا بہت خوش ہو رہے نا جنگ پہ نہیں جا کر تھوڑا ہنس لو آج تمہارے ہنسنے کا دن تھوڑی ٹائم ہے یہ خوشی جو منانے کا ہے ہنس لو بہت لمبا رونا رونا پڑے گا آگے جزا امی ما کانو یکسبو جو کچھ تم آپ جو کچھ یہ عمل کر رہے ہیں اس کا بدلہ ان کو اس طرح سے ہوگا فَإِرْوَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْ پھر جب آپ جہاد سے پلٹ کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ فرمانا ہے جب آپ پلٹ کر آئیں گے الى طائفتٍ منهم ان میں سے کوئی گروہ گرو فاستأذنوا للخروج اگر دوبارہ اجازت مانگے یا رسول اللہ ہم آپ کے ساتھ جہاد پر چلنا چاہ رہے ہیں فقل لن تخرجوا معي ابدا تو آپ منع کر دینا کہ تم میں سے کوئی بھی میرے ساتھ جہاد پر نہیں چلے گا جہاد کے لیے اللہ تعالیٰ نے تم کو اجازت ہی نہیں دیا نکال دو ان کو ختم فقل لن تخرجوا معي ابدا ولن تقاتلوا معي عدوا میرے ساتھ کسی دشمن سے تم جنگ نہیں لڑو گے انکم رضیتم بالقعود اول مره فاقعدوا مع الخالفین بے شک تم لوگ پہلی مرتبہ راضی ہو گئے اس بات پر کہ تم جنگ پر نہ جا کر گھروں میں بیٹھ جاؤ پہلی مرتبہ یہ پسند کر لیے تھے تو اب ہمیشہ ہمیشہ پیچھے رہنے والوں کے ساتھ بیٹھ جاؤ اب تمہارا دوبارہ تم کو جہاد پر کی جو فضیلت ہوتی ہے اس کا موقع دوبارہ تم کو نہیں دیا جائے گا ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره اور ان میں سے اگر کوئی مر جائے تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے کسی کے لیے دعا نہیں کرنا اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھنا ولا تقم على قبره اس کے قبر پر بھی جا کر دعا نہیں کرنا کھڑے نہیں ہونا انهم كفروا بالله ورسوله بے شک یہ اللہ اس کے رسول سے کفر کیے وماتوا وهم فاسقون اور فاسق بن کر یہ لوگ موت کو پائے ہیں جی ولا تعجبك انہوں نے زبان سے کلمہ انکار نہیں کیا ہے اب آپ یہ بات سن لیجئے کہ کفروا باللہ ورسولہ سے آپ یہ سمجھیں کہ شاید یہ مخلفون جو تھے انہوں نے لا الہ الا اللہ کا کو چھوڑ کر بتوں کی پوجا شروع کر دیے تھے یا اسلام سے نکل کر بھاگے تھے نہیں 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 یہ لوگ ابھی بھی کلمہ پڑھے ہوئے تھے اور ان کے بہت سارے نام جو کتابوں میں ایسے صحابی لکھے ہوئے ملیں گے آپ کو جی یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ اس کے رسول کی بات کا انہوں نے انکار کیا کفروا باللہ ورسولہ وماتوا وهم فاسقون ولا تعجبك اموالهم واولادهم اور ان کے کثرت مال کثرت اولاد ان کی جو ہے اس کو آپ کو پسند نہ آئے انما يريد الله ان يعذبهم بها في الدنيا اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے کہ اس مال اور کثرت اولاد کے ذریعے اللہ تعالی ان کو دنیا میں عذاب میں مبتلا کر کے رکھنا چاہتا ہے وتزهق انفسهم وهم كافرون اور جس ان کے نفس کیا کہتے ہیں موت کو پا جائے حالت کفر میں وَإِذَا أُنزِلَ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اِسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُمْ عَلَى الْقَاعِدِينَ اور جب کوئی اللہ کی طرف سے کوئی سورت نازل ہوتی ہے قرآن کی آیت نازل ہوتی ہے سورہ نازل ہوتا ہے ان آمنوا باللہ کہ لوگو اللہ پر ایمان لاؤ وجاہدوا مع رسولی اور رسول اللہ کے ساتھ جہاد کیوں کرو استأذنك أولو الطول منهم آپ دیکھیں گے ان لوگوں میں سے جو پیسے والے لوگ ہیں نا جو اثر رسوخ رکھنے والے پیسے والے لوگ ہیں وہ پرمیشن لے لیتے ہیں رسول اللہ آپ اجازت دیے تو ہم نکل جاتے ہیں وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُمْ مَعَ الْقَاعِدِينَ آپ اجازت دیے تو ہم کو آپ چھوڑ دیجئے ہم گھروں میں رہنے والوں میں رہتے ہیں یہ پیسے والے طبقے جو ہے جہاد کے میدان میں آگے نہیں آئیں گے یہ منافقین میں کے جی منافقین میں کے جو پیسے والے ہیں وہ آگے نہیں آئیں گے لیکن الرسول اب سنو آپ یہ آیت یہ اوپر پوروں کے بارے میں بیان کر دیا اللہ تبارک و تعالی پھر اس کے فرماتا ہے لیکن الرسول والذین آمنوا معه لیکن اللہ کا رسول اور اللہ کے رسول کے ساتھ جو ایمان لائے آئے وہ مومنین کون سے معه ہے یہ وہی معه محمد رسول اللہ والذین معه معه سمجھ رہے ہیں حضور کے ساتھ ہی یہ صحابہ کی بات ہو رہی ہے لیکن اللہ کے رسول اور ان کے ساتھ جو مومن ہے جاہدوا باموالہم وانفسہم وہ اپنے مال سے بھی جہاد کیے ہیں وہ اپنی جان سے بھی جہاد کیے یہ جو گھروں میں بیٹھ جانے کی کوشش کر رہے ہیں یہ چھپ جا رہے ہیں یہ حضور کی بات سے بچ جا رہے ہیں پیسہ اپنا بچا لے رہے ہیں یہ سب مومنین نہیں ہیں یہ سب منافقین ہیں فرمایا اللہ تبارک و تعالی کیا کریں گے اس کو جی یہ سب صحابہ کرام ہیں حالت اسلام میں حضور کو پائے ہیں اور ان کی موت سب یہ سب لوگوں کی بتا رہے ہیں یہ آیت کے تحت آنے والے جتنے اوپر سے ہم آیتیں پڑھے ہیں یہ سارے وہ لوگ ہیں جو حالت اسلام میں حضور کو پائے ہیں اور اسلام کلمے کی بنیاد کلمے کی حالت میں ہی ان کا انتقال ہوا ہے یہ سب جمہور کے حساب سے صحابہ ہے اللہ تعالیٰ تو یہ فرما رہا ہے جی یہ فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ فرمائے لیکن رسول اور ان کے ساتھ جو ایمان لائے وہ جہاد کیے ہیں اپنے اموال سے اپنی جانوں سے وہ اولئک لہم خیرات انہی کے لیے ہے خیرات ہر خیر انہی کے لیے ہے وہ اولئک ہم المفلحون اور وہی لوگ کامیاب ہے
باقی والوں کے لیے ان کے اعمال ہے، وہ اگر اچھا کرتے ہیں تو جنت میں جائیں گے، برا کرتے ہیں تو جہنم میں جائیں گے، ان کے لیے کوئی گارنٹی نہیں، کوئی بشارت نہیں۔ نیک رہیں گے صالحین بنیں گے، بد رہیں گے فاسق اور فاجر بن کے منافق بن کے مریں گے، ان کے لیے کوئی گارنٹی نہیں۔ والذین معہ جو آئے ہیں نا، بس انہیں کے لیے گارنٹی ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ مہاجرین والانصار۔ اللہ اللہ، ٹھیک ہے صاحب، چلو یہ ہو گیا۔ بولیں گے نہیں نہیں حضرت، چلو ٹھیک ہے، پھر بھی بہت بڑا طبقہ ہے، لیکن اور کیا، وہ تو لاکھ سے زیادہ لوگ تھے نا، سوا لاکھ تھے۔ آئیے پڑھتے ہیں ایک آیت کریمہ، اور ایک چیز میں آپ کو بتاؤں گا، آپ کی دلچسپی کا رہے گا انشاءاللہ۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 144، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما محمد الا رسول، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اللہ کے رسول ہیں، قد خلت من قبلہ الرسل، یقیناً ان سے پہلے بھی رسول آ کر گئے ہیں۔ افَإِمَّا تَوْقُتِلَ انقلبتم على اعقابكم، اگر یہ انتقال کر جائیں یا قتل کر دیے جائیں تو کیا تم اپنے ایڑیوں کے بل پلٹ جاؤ گے، جی کافر ہو جاؤ گے دوبارہ؟ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَى عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، اور اگر کوئی اسلام سے پلٹ جائے، ایڑیوں کے بل پلٹنا یعنی اسلام سے کفر کی طرف پلٹ جانا، اور جو کوئی اسلام سے دوبارہ کفر کی طرف پلٹ جائے گا، فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، تو اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، اور اللہ تعالیٰ شکر گزار بندوں کو خوب اجر عطا فرمائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ آیت ایک ہو گئی، یعنی اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال پر ایسا ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اسلام سے پلٹ جائیں، اور ان کے پلٹنے سے اسلام کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ اسلام کو اسٹیبلش تو حضور اور ان کے صحابہ نے کر دیا ہے، اب ان کے پلٹنے سے کوئی فرق نہیں ہوتا۔ آپ بولیں گے کہ اچھا ہاں لوگ پلٹے تھے، ہاں ہاں لوگ پلٹے تھے، پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں، مدینہ منورہ کی آبادی 5000 تھی، جن کو ہم کیا کہتے ہیں، ہم انصار کہتے جی، اور مکہ مکرمہ کے انصار اور مجاہدین مہاجرین دونوں ملا کے 5000 کے آس پاس تھے، کچھ کم و بیش ہوتے۔ مکہ مکرمہ کی آبادی اس زمانے میں کتنی تھی؟ 20,000، پھر باقی 100,000 کہاں؟ آئیے دیکھیں، ٹھیک ہے، یہ ہے، یہ نقشہ ہے، کلیئر نظر آ رہا بیٹے؟ کلیئر نظر آ رہا تو بتاؤ میرے، یہ جو نقشہ ہے، یہ نقشہ، اب آپ غور کریں اس کو، یہ شبہ جزیرت العرب ہے جو میں بتایا، یہ سعودیہ کا علاقہ ہے، یہ اوپر کویت ادھر آتا ہے، اور نیچے ادھر یمن آتا ہے، ادھر امارات، اور یہ عمان کا علاقہ ہے، یہ سارا، یہ اس وقت شبہ جزیرت العرب اس کو کہتے ہیں۔ یہ شبہ جزیرت العرب میں آپ کو دو ڈاٹس الگ الگ نظر آ رہے ہوں گے، یہ گرین کلر کے، یہ اصل مقام تھا خلافت راشدہ کی قوت کا، جو اسلام لوگ قبول کیے ہیں، یہ دو مقامات، اور یہ باقی جو لائٹ گرے کلر نظر آ رہا ہے نا، وائٹ کہیں آپ یا لائٹ گرے کہیں، یہ سارے علاقے وہ علاقے ہیں جہاں سے وفود آ کر کثرت سے اسلام قبول، قبیلوں کے قبیلے نکل کر آ رہے ہیں، قبیلوں کے قبیلے نکل کر آ رہے ہیں۔ ایک اجمالی تعداد میں آپ کو بتاؤں، یہ پورے علاقے کی آبادی اس زمانے میں 1,000,000 کے قریب تھی، یعنی 1,000,000 آدمی کے قریب تھے، 1,000,000 میں سے 1,25,000 افراد وہ تھے جو کلمہ پڑھنے کا انہوں نے اعلان کیا، اور سارے علاقے کا کنٹرول انہوں نے لے لیا، یعنی دیگر لوگ اسلام قبول نہیں کرے تھے لیکن اسلامک سسٹم، اسلامک گورنمنٹ کے نیچے آ چکے تھے، 1,25,000 افراد وہ تھے جو اسلام قبول کر لیے تھے، کلمہ پڑھ لیے تھے آ کر۔ اب اس کے بعد یہ گرین اور یہ وائٹ میں رکھنے کی وجہ کیا ہے؟ اس کو رکھنے کی وجہ یہ ہے، یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جتنا وائٹ ایریا ہے یا لائٹ گرے ایریا ہے، یہ سارا کا سارا علاقہ پلٹ کر دوبارہ کافر ہو گیا تھا۔ یعنی جو آپ جس کو کہتے ہیں کہ بھئی 1,25,000 مسلمان اگر تھے کہیں، 70,000-80,000 آدمی پلٹ کر دوبارہ کافر ہو گئے تھے جی، میجورٹی، کلیئر میجورٹی، کلیئر میجورٹی، آپ دیکھ لیجئے کتنے علاقے پلٹ کر کافر ہو گئے تھے۔ تبھی تو سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک لشکر نہیں 10 لشکر بنانا پڑا تھا، سمجھ میں آ رہی بات، 10 لشکر بنانا پڑا تھا۔ اب دیکھیے اس کے اندر آپ بیٹے، یہ مارک واضح نظر آ رہے ہیں نا، آپ دیکھیے یہ ایک ایک جو تلوار کے جو مارک بتائے جا رہے ہیں، یہ وہ مارک کا مطلب یہ ہے کہ اس علاقے میں مرتدین اسلام قبول کرنے کے بعد پلٹ کر اسلام کا انکار کر کے دوبارہ جو لوگ کافر ہو گئے تھے، ان کے ساتھ جو جنگیں کی گئی تھی، وہ جگہوں کے اسپاٹس ہے، وہ یہاں پر جنگ ہوئی، یہاں پر جنگ ہوئی، یہاں پر دیکھو 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 جی 14 الگ الگ اسپاٹس پہ مرتدین سے باضابطہ آرمی، 10 آرمی بنائے گئے تھے، بعض آرمی ایک ایک جنگ لڑ کے پلٹ کے آئی، بعض آرمی ایک جنگ فتح کر کے دوسری جنگ فتح کرے۔ کس سے ہو رہی تھی جنگ یہ جی؟
پرانے کفار اور مشرکین سے نہیں ہو رہی تھی بلکہ یہ جنگ ہو رہی تھی ان افراد سے جو کلمہ پڑھ لیے تھے پھر حضور کے وصال پر پلٹ کر کافر ہو گئے. اب دیکھیے آپ یہ اتنے لوگ تھے پیور اور اتنے لوگ تھے جو پلٹ کر کافر ہو گئے, ٹھیک ہے, اب آپ کلیئر ہو گیا. پھر یہ سارے علاقے جب سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ کے لشکر کے مقابل میں نہ کھڑے ہو سکے اور اسلامک لشکر پھر بھاری پڑ گیا تو یہ سارے افراد پلٹ کر پھر دوبارہ اسلام قبول کر لیے اور مسلمان ہو گئے. اسلام قبول کر لیے اور مسلمان ہو گئے. اب آپ سمجھ لیجئے یہ اب آپ جو یہ جو سوا لاکھ صحابہ کہتے ہیں ان میں کی اکثریت ان کے اندر پلٹ کر کافر ہو گئی تھی, اکثریت ان میں کی پلٹ کر کافر ہو گئی تھی. اب آپ دیکھیے الفاظ سنیے, اب میں آپ کو حدیث شریف سے سناؤں. اچھا اس میں کتنے لوگ تو نبوت کے دعوے دار ہو گئے تھے, آپ خود پڑھیں گے کسی بھی مولانا سے آپ پوچھ لیجئے لوگ حضور کے وصال کے بعد نبوت کے دعوے کر رہے تھے, ہاں آپ کو مل جائیں گے. حضور کے حیات مبارکہ میں شروع کر دیے تھے, وصال کے بعد بہت زیادہ ہونے لگے تھے, جو کلمہ پڑھے حضور کا وہ پلٹ کر اس کے پیچھے جانے لگے, انہوں بھی نبی ہے انہوں بھی نبی ہے. ان میں سے جو ہے طلحہ بن خویلد الاسدی ہے جس کا نام ہم تھوڑی دیر پہلے بتایا, اسود العنسی ہے, لقید بن مالک الاسدی ہے, مسیلمہ الکذاب ہے, اس سارے کے سارے ہم نبی بول کر نکلے اور سارے تتر بتر ہو گئے. یہ کون سے صحابہ ہے؟ کوئی بھی آدمی آیا کہ نبوت کا دعویٰ کرے اس کے پیچھے چلے, یہ صحابہ ہے. اب امام نسائی کے الفاظ سنیے, امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ روایت فرماتے ہیں, عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ صحابی رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں, لما توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارتدت العرب. لفظ سنیے آپ صاحب, لفظ سنیے آپ کیا فرماتے ہیں, جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتقال کر گئے, آپ کا وصال ہوا, آپ دنیا سے پردہ فرمائے, ارتدت العرب, تو سارے کے سارے عرب پلٹ کے کافر ہو گئے. کتنے وفود آئے تھے, کتنے علاقوں سے لوگ آ کے, یمن سے آئے تھے, نج سے آئے تھے, حبشہ سے آئے تھے, عمان سے آئے تھے, ساحل عمان سے آئے تھے, منطقہ شرقیہ سے آئے تھے, بحرین سے آئے تھے اور تبوک کے علاقے سے آئے تھے, جتنے لوگ آ کے اسلام قبول ہوئے سب پلٹ کر کافر ہو گئے تھے. ہمارے پاس کیسا کہا جاتا ہے, آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پہ کثرت سے لوگ اسلام قبول کرتے چلے گئے, فوج در فوج داخل ہو گئے, اور اس کے بعد جو ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم حج فرما رہے تھے, 100,000 سے زیادہ صحابہ کرام نے حضور کی صحبت سے فیض حاصل کیا, حجۃ الوداع کے موقع پر سرکار کا دیدار کیا, سرکار سے مصافحہ کیا, سرکار سے روایت کیا تھا, سرکار کا وصال ہوا تو پورے پلٹ کے کافر ہو گئے. وہی جو اصل لوگ تھے اور کچھ لوگ بچے ہوئے تھے بس, جی یعنی آپ کچھ لوگ تھے, مطلب اتنا بھی کم نہیں تھا, 30,000-40,000 لوگ مسلمان باقی رہے تھے, باقی سب تو پلٹ کے کافر ہو گئے تھے. ارتدت العرب, ارتد بعض الناس بعض عرب پلٹ کے کافر ہو گئے تھے, بعض قبیلے کافر ہو گئے تھے کا لفظ نہیں ہے یہاں پر, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ارتدت العرب, عرب اقوام سارے کے سارے پلٹ کر کافر ہو گئے تھے. فقال عمر يا ابا بكر كيف تقاتل العرب, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہنے لگے ابو بکر پورے عرب سے کیسے لڑیں گے اپن, اتنے زیادہ کافر ہو گئے, چلو 100-200 لوگ ادھر, 200-500 ادھر ہوتے تو ہم چلو دیکھ لیتے, بھئی 2,000-3,000 بھی ہوتے تو دیکھ لیتے, اتنے پوروں سے کیف تقاتل العرب, سارے کے سارے عرب سے کیسا لڑیں گے, کیسا یہ پاسبل ہے؟ فقال ابو بکر انما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امرت ان اقول اقاتل الناس حتى يشهدوا لا الہ الا اللہ, بے شک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ مجھے حکم دیا گیا کہ میں لوگ سے اس وقت تک جنگ کروں جب تک کہ وہ لا الہ الا اللہ نہ پڑھے. بہرحال حدیث طویل حدیث ہے, جی صحیح حدیث ہے, امام نسائی رحمت اللہ علیہ روایت فرماتے ہیں, جی سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عزم کو دیکھ کر حضرت عمر کہتے ہیں قد شریح علمت انہ الحق, جب میں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے رائے کو کی مضبوطی کو سمجھا اس وقت مجھے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ یہی حق ہے کہ ان سے ہم کو جنگ لڑنا ہے, ورنہ ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اتنے زیادہ لوگ سے قوم پر اٹھا کے اسلام میں لانا ممکن ہی نہیں ہے, یہ ممکن کیسے لڑ سکتے اتنے زیادہ لوگ سے, اتنے زیادہ, یہ جو 125,000 بول رہے ہیں نا, 125,000 کی میجورٹی پلٹ کر کافر ہو گئی تھی حضور کے وصال کے بعد, اور اس کے بعد سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ڈنڈا جب ان کے پیٹوں پہ پڑا, تلواریں جب چلی, ان کو پتا چلا کہ یہ طاقت کم نہیں ہوئی تو پھر پلٹ کے یہ کلمہ پڑھ لیے. اب آپ کہیں گے کہ یہ اتنے کمزور ایمان والے, اتنا ڈنڈے سے ڈر کے کلمہ پڑھنے والے, تلوار کی طاقت سے ڈر کے کلمہ پڑھنے والے, پولیٹیکل پاور اور چڑھتے سورج کی پوجا کرنے والے, ان کو آپ کہیں گے کہ یہ صحابہ رضی اللہ عنہ, یہ اعلیٰ مقام ہے؟ سمجھو یار, سمجھو بات کو, کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں؟
بات کو سمجھو. معاملہ یہ نہیں کہ کیا کہتے ہیں جمہور کو جتانا ہے غیر جمہور کو ہرانا ہے, جی محدثین کو جتانا ہے اصولیین کو ہرانا ہے, مروجہ مولانا کے بیانوں کو جتانا ہے حبیب احمد کو ہرانا ہے, یہ ہارنے جیتنے کی بات نہیں ہے میرے بھائی صاحب, فیکٹس کو قبول کرنے کی بات ہے یہ. جی علماء کرام سے میں کہہ رہا ہوں, مولانا لوگوں سے کہہ رہا ہوں جو بڑے بڑے شملے بن کے بیٹھ کے بیانات دے رہے ہیں, میں ان سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ بھئی غور کرو, یا پھر آپ بیان تو بھی کر دو جیسے میں نے واضح طور پر بیان کر دیا ہے, اس طرح سے آپ کھول کر بیان کر دو. اصولیین کا مقصد فہم حدیث ہے, اس لیے حضور کے ساتھ جو زیادہ زمانہ گزارا اس کو انہوں صحابی مانتے ہیں, ان کی نظر میں وہ صحابی ہے. فقہا کے نزدیک, اصولیین کے نزدیک, محدثین کے نزدیک ہر وہ ملنے والا شخص جو مسلمان ہو اور اسلام پر مرا ہو وہ صحابی ہے, کیونکہ ان کو روایت کرنا ہے, جو ان کو حدیث روایت کر کے دے سکتا ہے انہوں صحابی مان رہے ہیں. لیکن قرآن اور حدیث اور صحابہ کے بموجب جو صاحب فضائل ہے, جو صاحب سابقیت ہے, جو اعلیٰ ہے افضل ہے, جہاد کیا, ہجرت کیا, نصرت کیا, وہی صحابی ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف حدیث شریف میں صاف الفاظ میں لکیر کھینچ کے عطا فرما دیا, صلح الحدیبیہ, جی هذا فصل ما بیننا و بیننا, بس یہ ہے لکیر صلح حدیبیہ. صلح حدیبیہ سے پہلے والے سب صحابہ ہے. فضیلت کی بات جب کریں گے, جب صحابی ہم کہیں گے کہ امت کے افضل طبقہ کے معنی میں جب صحابی کہیں گے تو معنی مراد یہی ہوگا کہ صلح الحدیبیہ سے پہلے کے مسلمان, مہاجرین اور انصار, اور باقی کے لوگ اس میں مراد نہیں ہوں گے, ان میں نیک اور بد سب شامل ہے. صاف کہہ دو آپ, یہ بالکل صاف کہو, اور یہی انصاف کی بات ہے, یہی انصاف کی بات ہے. اللہ واللہ, چلیے ٹھیک ہے, کتنا ٹائم ہوا بیٹھے, بیان کرتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک آیت کریمہ, اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قرآن کریم میں, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ. اللہ اکبر, دیکھو یہ بھی دیکھو, یہ صحابہ, ان کو صحابہ کہہ رہے ہیں اور اللہ کیا فرما رہے, دیکھیے, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ, اور لوگ میں وہ بھی ہے ناس. دیکھو اللہ تعالیٰ کبھی بھی ایسے مسلمانوں کو ذکر کر رہا ہے تو ان کو ناس کہہ رہا ہے, ہم صحابہ کہہ رہے ہیں, نہیں نہیں ناس. حضور نے بھی ان کو ناس, ناس کا مطلب ہوتا پبلک, پیپل, لوگ. حضور نے بھی ان کو لوگ فرمایا ہے اور اللہ بھی ان کو لوگ فرمایا ہے, ہم بھی یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ایک عام مسلمان پبلک کا ہو, ان کو آپ ان کو صحابی نہیں کہہ سکتے. صلح حدیبیہ کے بعد اسلام قبول کرنے والے مسلمان پبلک ہے, مسلمان پبلک ہے, وہ صحابی نہیں ہے, صحابی نہیں ہے وہ, مسلمان پبلک ہے وہ, جی مسلمان پبلک ہے, مسلمان لوگ ہے. وَمِنَ النَّاسِ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور لوگ میں سے ایسے بھی ہیں, مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ, جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کنارے کنارے پر کرتا ہے, سر جی کور پر, کنارے کنارے پر کرتا ہے, سنٹر میں نہیں آ جاتا ایمان کے, کنارے کنارے سے کرتا ہے. وہ کیسے؟ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ, اگر اس کو فائدہ پہنچا تو وہ مطمئن ہو جاتا, ہاں چلو اللہ کی عبادت کا فائدہ ہو گیا, نماز پڑھنے کا فائدہ ہو گیا, مسلمان ہونے کا فائدہ ہو گیا. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب على وجهه, اور اگر اسے کوئی مصیبت آ گئی, کوئی آزمائش اور سخت وقت اگر اس کے اوپر آ گیا تو کیا کہتا ہے؟ اپنے منہ کے بل پلٹ کے نکل جاتا ہے. خَسِرَتْ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ, دنیا بھی اس کی برباد, آخرت بھی اس کی برباد. ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ, اور یہی ہے جو واضح نقصان اور خسارہ ہے. اب اسی تفسیر پڑھتے ہیں, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, کان ناس من الاعراب یاتون النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیسلمون, اعراب میں سے بہت سارے لوگ جو ہے, بہت سارے لوگ آتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسلام قبول کرتے. فاذا رجعوا الى بلادهم, جب وہ اپنے وطن واپس لوٹتے تھے, اپنے گاؤں کو پلٹ کے جاتے تھے, فاذا وجدوا عام غيث وعام خصب وعام ولاد حسن قالوا ان ديننا هذا لصالح فتمسكوا به, بس اگر پلٹ کے جانے کے بعد, مسلمان ہونے کے بعد, اگر دیکھے کہ اس سال ان کے پاس اچھی بارش ہوئی, خوب ابھر آیا, جی زمین میں کھیتی اچھی ہو رہی, زمین اچھی ہو گئی اور اولاد اچھی ہوئی, جیسا کہ دوسرے روایتوں میں آتا کہ بیٹا پیدا ہو, اولاد اگر اچھی ہوئی, صحت مند اگر اولاد ہو گئی, تو انہوں کہتے ہیں ہاں ہاں یہ مذہب بڑا اچھا ہے, دیکھو بارش ہو گئی کتنی اچھی بات ہے, زمین پوری کھیتی باڑی اچھی ہو گئی, بیٹا پیدا ہوا, اچھی اولاد پیدا ہو گئی گھر میں, صحت مند اولاد پیدا ہو گئی, یہ دین بڑا اچھا ہے, اس کو ہم مضبوطی سے پکڑ لیں گے. وَإِنْ وَجَدُوا عَامَ جَدُوبَةٍ وَعَامَ وِلَادِ سُوءٍ وَعَامَ قَحْطٍ, اور اگر ان کو جو ہے پانی کی قلت والا سال بارش ہی نہیں ہو رہی, جی مسلمان ہو کے گئے, اس کے بعد کے سال میں بارش نہیں ہوئی, اولاد اچھی نہیں ہوئی, بیمار اولاد پیدا ہو گئی گھر کے اندر, جی یا پھر سوکھا پڑ گیا, کھیتی ویتی سب خراب ہو گئی ہے, قالوا ما فی دیننا هذا خیر, تو وہ کہتے تھے نہیں نہیں یہ ہمارا جو اسلام ہم قبول کریں اس کے اندر فائدہ نہیں ہے, دیکھو ہم اسلام قبول کریں بارش رک گئی.
بینیفٹ دیکھتے تھے صاحب. اسلام مسلمان ہوئے تو فائدہ ہو رہا ہے تو مسلمان ہونا, فائدہ نہیں ہو رہا تو مسلمان نہیں رہنا, یہ اسلام تو اچھی چیز نہیں ہے. فانزل اللہ تعالی علی نبیہ, تو اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی پر یہ نازل فرمایا. اس کو ابن کثیر, علامہ ابن کثیر نے تفسیر القرآن العظیم سورہ حج آیت نمبر 11 کے تحت یہ تفسیر بیان کی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی روایت فرماتے ہیں, ومن الناس من یعبد اللہ علی حرف, کہ یہ جو آیت نازل ہوئی کہ لوگ میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کنارے کنارے اللہ کی عبادت کرتے ہیں, جی وہ کیسے؟ کان الرجل یقدم المدینہ, تھا حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ آدمی مدینہ آتا تھا. فَإِن وَلَدَتْ اِمْرَأَتَهُ غُلَامًا وَنُوتِيجَ خَيْلُهُ, اور اگر اس کی بیوی کو بیٹا پیدا ہوا اس سال, اور اس کے گھوڑوں کو اولاد ہوئی, گھوڑیوں کو جو ہے کیا کہتے ہیں اولاد پیدا ہوئی اور گھوڑے میں اضافہ ہو گیا, قال هذا دين صالح, وہ کہتا تھا یہ اسلام بڑا اچھا دین ہے صاحب. وإن لم تولد امرأته ولن تنتج خيله, اور اگر اس کی بیوی کو اولاد نہیں ہوئی, اولاد مر گئی, جیسے کہ اور روایتوں میں لکھا ہوا ہے کہ بیٹی پیدا ہو, جی ولن تنتج خيله, اور اس کے خیلہ, اور اس کی جو گھوڑی تھی اس کو اولاد نہیں ہوئی, پیدا ہوا یا مر گیا یا اولاد نہیں ہوئی, قال هذا دين سوء, وہ کہتا نہیں یہ اسلام اچھا دین نہیں ہے. جی اس کو امام بخاری نے صحیح البخاری کتاب التفسیر باب ومن الناس من يعبد الله حدیث نمبر 4465 میں بیان کیا ہے. کیا سمجھتے ہیں یہ کون لوگ ہیں جو حضور کے پاس آ کر اسلام قبول کر رہے ہیں؟ یہ ان کی بات ہو رہی ہے, یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جن کا انتقال اسلام پر ہوا ہے, لیکن ان کا عقیدہ اتنا تھا کہ جب کبھی ان کے گھر میں فائدہ ہوتا تو ان بولتے تھے یہ مذہب بڑا اچھا ہے, ان کو فائدہ ہو گیا, اور اگر ان کو کوئی تکلیف پہنچی تو مذہب اچھا نہیں ہے استاد, یہ اس سے ہمارے کو نقصان ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون, یہ صحابہ ہے, سمجھو بات کو سمجھو. المخلفون فی عمرۃ القضاء, آخری بات کہتا ہوں, اس کے بعد ناموں کی طرف جائیں گے, ایک ایک نام لے کر بتائیں گے کہ کیسے کریکٹر تھے. عمرۃ القضاء, حضور صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ 6 ہجری کو حج کرنے کی نیت سے گئے تھے, مدینہ کے حرم کے حدود میں داخل ہو گئے تھے, لیکن اس کے بعد جو ہے حدود جو میقات وغیرہ اس کے اندر داخل ہو گئے تھے, لیکن مکہ سٹی کے اندر وہ لوگ داخل ہونے نہیں دیے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا احرام کھول دیے, ذبح کر دیے اور احرام کھول دیے, اور وہ سب ہو گئے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کر دے کے چلے گئے تھے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس کے فوراً نیکسٹ ایئر, جیسا کہ اگریمنٹ ہوا تھا کہ اس سال نہیں, آنا چاہ رہے تو اگلے سال آ جاؤ مشرکین کی طرف سے, تو مسلمان جو ہے وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم ویری نیکسٹ ایئر آقا صلی اللہ علیہ وسلم سن 7 ہجری میں دوبارہ عمرے کے لیے جانا تھا. کفار نے تو کہہ دیا تھا کہ اگلے سال آپ آ رہے ہیں تو آپ آ کے عمرہ کر لے سکتے ہیں, ہم نہیں روکیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کی نیت سے نکل رہے تھے, لیکن کفار سے دھوکہ بھی تو ہو سکتا تھا, کیونکہ مکہ تو ابھی مشرکین کے کنٹرول میں ہیں, سن 6 ہجری میں ابھی فتح نہیں ہوا, 8 ہجری میں فتح ہوا, یہ سن 6 ہجری میں پلٹ کر واپس گئے, 7 ہجری میں عمرہ کرنے کی نیت سے آ رہے ہیں, لیکن اگر اندر آنے کے بعد اگر یہ لوگ گھیرے میں لے کر اگر حملہ کر دیے تو کیسا؟ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے ساتھ مین پاور زیادہ رکھو, ہتھیار بھی رکھو, جا کر عمرہ کر آؤ, لیکن مضبوطی کے ساتھ جاؤ. کم افراد جائیں گے, خالی ہاتھ نہتے چلے جائیں گے تو مشرکین دھوکہ بھی کر سکتے ہیں. تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرمائے کہ چلو لوگوں کثرت سے میرے ساتھ چلو, اپن سب مل کے جا کر عمرہ کر آتے ہیں. عمرۃ القضاء سن 7 ہجری میں. قوله تعالی, اب میں جو عبارت آگے کی پڑھ رہا ہوں یہ امام شرس الدین القرطبی رحمۃ اللہ علیہ الجامع لاحکام القرآن سورہ فتح آیت نمبر 11 کے تحت بیان کر رہے ہیں. جتنے حوالے میں اب تک دیا یہ سب اکابر ائمہ اہل سنت ہے, کوئی یہ نہ سمجھے کہ آج کی کل کی کتاب لے کر میں پڑھ رہا ہوں, جی میں سب ائمہ اہل سنت کے اکابر کی بات کر رہا ہوں. قوله تعالی سیقول لک المخلفون من الاعراب, اللہ تعالی فرماتا ہے یہ آیت, اللہ تعالی کی یہ آیت سیقول لک المخلفون من الاعراب, اعراب میں سے جو پیچھے چھوٹ گئے ہیں لوگ, وہ لوگ آپ سے ایسا کہیں گے. کیا کہیں گے وہ؟ جو بھی کہیں گے. قال مجاہد, آگے کیا کہیں گے وہ میں بتاؤں گا آپ کو. قال مجاہد وابن عباس, حضرت مجاہد نے بھی یہی تفسیر کیا, حضرت عبداللہ ابن عباس نے بھی یہی تفسیر کیا, یعنی اعراب غفار ومزین وجہین واسلم واشجع والدیل, یہ اعراب تھے وہ. ایک آدمی, دو آدمی, دس آدمی کی بات نہیں ہو رہی ہے, چھ قبیلے انہوں نے بہانہ بنا لیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں آئے. جی تخلف عرض وهم الاعراب الذين كانوا حول المدینہ, اور یہ وہ اعراب ہے جو مدینہ کے اطراف رہتے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا
چلو میرے ساتھ عمرہ کی چلنے کے لیے عمرہ کے لیے چلیں گے. تخلفوا عن رسول اللہ, یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سفر نہیں کیے بلکہ پیچھے رہ گئے. حین اراد السفر الى مکہ عام الفتح, جی جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عام الفتح کے موقع پر جب عمرہ کرنے کا ارادہ کیا اس وقت یہ پیچھے رہ گئے. بعد ان کان استنفرهم ليخرجوا معه حذرا من قریش, جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا تھا ان کو تاکہ وہ نکلے قریش کے کسی قسم کی غداری سے بچنے کے لیے, مضبوط ٹیم بنانے کے لیے, مضبوط ایک بڑی تعداد بنانے کے لیے حضور نے ان کو بلایا تھا, یہ پیچھے رہ گئے. وَأَحْرَمَ بِعُمْرَةَ وَسَاقَ مَعَهُ الْهَدِي, آقا صلی اللہ علیہ وسلم احرام بھی باندھ لیے تھے, اپنے ساتھ کیا کہتے ہیں ذبح کرنے کا جانور بھی لے لیے تھے. لِيَعْلَمَ النَّاسُ أَنَّهُ لَا يُرِيدُ حَرْبًا فَتَثَاقَلُوا عَنْهُ وَاعْتَلُّوا بِالشُّغْلِ, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں احرام بھی باندھ لیے تھے اور مویشیوں کو بکروں کو بھی ساتھ میں لے لیے تھے ذبح کرنے کے جو تھے, تاکہ لوگ کو ایک میسج جائے کہ میں جنگ کے لیے نہیں آ رہا ہوں, بس جسٹ عمرہ کرنے کے لیے آ رہا ہوں, حج کے لیے اور عمرہ کے لیے آ رہا ہوں, دوسرا میرا کوئی اور مقصد نہیں ہے. فتثاقلوا عنہ واعتلوا بالشغل, لیکن وہ لوگ پیچھے رہ گئے, وزن دکھائے, جی اپنے کیا کہتے ہیں اپنے اپنی جگہ پڑے رہے اور نہیں نکلے اور بہانے بنانے لگے کہ ہماری مصروفیت ہے ہمارے کام ہے وغیرہ. فنزلت, اور بس یہ آیت اللہ تبارک و تعالی نے نازل کیا. وقال وانما قال المخلفون لان اللہ خلفهم عن صحبته بعد نبیه عن صحبت نبیه. بہرحال اب آیت پڑھتے ہیں, کیا آیت ہے یہ صاحب؟ سورہ فتح آیت نمبر 11 اور 12, اللہ تبارک و تعالی 11 اور 12 ہمارا اصل مضمون ہے. یہ جو آیت ہے نا مشہور, ان الذین یبایعونک, صحابہ کی جہاں پر تعریف کیا اللہ تبارک و تعالی, بے شک جو لوگ بیعت کرتے ہیں آپ سے, بے شک وہ اللہ سے بیعت کرتے ہیں, اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھ کے, اس آیت کے فوراً بعد اللہ تعالی فرماتا ہے سیقول لک المخلفون من الاعراب شغلتنا اموالنا واہلنا فاستغفر لنا, اعراب میں سے جو لوگ پیچھے چھوڑ گئے ہیں, جو پیچھے چھوڑ دیے گئے ہیں, پیچھے چھوٹ گئے ہیں اعراب میں سے, وہ لوگ کہیں گے شغلتنا, نہیں یا رسول اللہ ہم بڑے مصروف ہو گئے تھے, کام بہت آ گیا تھا اس لیے ہم آپ کے ساتھ نہیں آئے, ہمارے گھر کے بڑے کام, ہمارے مال کے بڑے کام آ گئے تھے, دکان کاروبار کا مسئلہ تھا, فیملی کا مسئلہ تھا, گھر میں کوئی نہیں تھا, ہم اس واسطے نہیں آ سکتے تھے. فاستغفر لنا, یا رسول اللہ ہم نہیں آ سکے, بس آپ ہمارے لیے مغفرت, ہمارے گناہوں کی بخشش کی بات کر دیجیے, یا رسول اللہ گناہ ہو گیا, ہم سے غلطی ہو گئی, مصروفیت تھی, نہیں آ سکا, آپ معاف کر دیجیے, اللہ سے ہمارے لیے مغفرت طلب کر دیجیے. یقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم, اللہ تعالیٰ پوری قبیلوں کے قبیلے, دیکھو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے, وہ اپنی زبان سے وہ بات کہہ رہے ہیں جو سچ میں ان کے دل میں ہے ہی نہیں, ان کے دل میں ہے ہی نہیں, اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے. یہ جو بول رہے ہیں نا کہ نہیں ہم بہت مصروف ہو گئے تھے, جھوٹ بول رہے ہیں. یا رسول اللہ ہمارے لیے اللہ سے دعا کریے, ہمارے سے ہم نہیں آ سکے آپ کے ساتھ, ہم کو معاف کر دیجئے, ہمارے لیے اللہ سے مغفرت طلب کریے, دل میں ہے ہی نہیں ان کو اللہ سے مغفرت طلب کرنا, آپ کی رضامندی حاصل کرنا یہ ہے ہی نہیں. جی کیا فرما رہے ہیں, فاستغفر لنا, یقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم, وہ اپنے زبانوں سے وہ کہہ رہے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہے. قل فمن يملك لكم من الله شيئا, آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کے مقابل میں تمہارے لیے کون کسی چیز کا مالک ہو سکتا ہے, ان اراد بكم ضرا او اراد بكم نفعا, اگر اللہ تعالیٰ تم کو تکلیف پہنچانا چاہتا ہے یا نہ فائدہ پہنچانا چاہتا ہے یا نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو دوسرا کیا کر سکتا ہے, جو کچھ ہے وہ اللہ کے ہی ہاتھ میں تو ہے نا. بل کان اللہ بما تعملون خبیرا, بلکہ اللہ تعالیٰ تو وہ سارا کچھ جانتا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو, اس کی خبر رکھتا ہے اللہ تعالیٰ, اللہ کو معلوم ہے تم کتنا مصروف تھے, اللہ کو معلوم ہے تمہارے پیسوں کا کیا معاملہ ہے, بلکہ حقیقت کیا تھی وہ اللہ تعالیٰ کھول دیا. بل ظننتم ان لن ينقلب الرسول والمؤمنون الى اهلیهم ابدا, اے منافقو, اے ظاہر میں کلمہ پڑھ لے کر مسلمان دکھنے والو, تم تو بلکہ تمہارا تو یہ غالب گمان تھا کہ رسول اور مؤمنین پلٹ کے نہیں آئیں گے وہاں سے. ہاں صلح حدیبیہ پہ آپ اطمینان کر لیے, مدینہ میں آ کے رہ گئے اور پلٹ کے اب عمرہ کو مشرکین کے گڑھ میں بیچ میں جا رہے ہیں, تمہارا تو یہ گمان تھا کہ اب یہ لوگ جائیں گے اطراف سے قریش حملہ کر کے ان کو ختم کر دیں گے. بل ظننتم, بلکہ تم نے یہ گمان کیا, اللہ ينقلبا, کہ لوٹ کر نہیں آئیں گے, الرسول, رسول لوٹ کر نہیں آئیں گے, والمؤمنون, اور سارے مؤمنین, الى اہلیم ابدا, کبھی اپنے گھر والوں کی طرف نہیں لوٹ کر آئیں گے. وزین ذلك فی قلوبکم, اور یہ بات تمہارے دل میں سج گئی تھی, ہاں موت کی طرف گئے, مرنے گئے, اب گئے واپس نہیں آتے, ختم ہو گیا, بلکہ تمہارے دلوں میں یہ بات سج گئی تھی. وظننتم ظن السوء, اور تم نے جو گمان کیا وہ بہت برا گمان کیا. وکنتم قوما بورا, اور تم تو ہلاکت, ارے بنا خیر کے ایک دم بدترین قوم ہو, نہایت ہی خراب اور فاسد قوم ہو تم. اللہ تبارک و تعالی فرما رہے وکنتم قوما بورا, جی تم تو بہت خراب قوم ہے. ہم کہہ رہے ہیں تمام کے تمام صحابہ ہے رضی اللہ عنہ,
سب کے سب صحابہ ہے رضی اللہ عنہ. اللہ تعالیٰ فرما رہا قوما بورا, آپ کہہ دیجئے نا نہیں جن کے بارے میں یہ آیا ہے ان میں کوئی بھی صحابی نہیں, کہہ دیجئے جی نہیں جمہور کے پاس تو پورا صحابہ ہے. تو کہا کیوں صحابہ ہے بھائی, صحابہ ان کے پاس روایت نقل کرنے والے کو کہتے ہیں, کوئی فضیلت نہیں ہے وہاں پر صحابیت, جی وہاں پر کوئی فضیلت کے معنی میں نہیں ہے, نقل روایت کے معنی میں ہے بھائی صاحب. وَكُنْتُمْ قَوْمًا بُورًا, اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ بور کا مطلب کیا ہے. امام جوہری فرماتے ہیں البور الرجل الفاسد الهالك الذي لا خير فيه, بور اس آدمی کو کہتے ہیں جو کرپٹ آدمی ہو, ہلاکت والا آدمی ہو, جس میں کسی قسم کی کوئی خیر نہ ہو, اس کو کہتے ہیں کسی قسم کا کوئی خیر نہیں ہے. اللہ ان سارے قبائل کے بارے میں فرما رہا ہے اور ہمارے پاس لوگ جو ہے ان کی عظمتیں بیان کر رہے ہیں. بہرحال ایک شخص کے بارے میں آج گفتگو کر لیتے ہیں, اس کے بعد دوسرے اشخاص کے بارے میں. چار چھ مثالیں میں سامنے رکھا ہوں, انشاءاللہ تعالی ہم کل سے زیادہ بیان کریں گے, کیا کہتے ہیں اور زیادہ افراد کے بارے میں بیان کریں گے. آج ایک فرد کے بارے میں گفتگو کر لیتے ہیں. کتنا ڈیڑھ گھنٹہ ہوا بیٹے, قریب ہو گیا ڈیڑھ گھنٹہ آلموسٹ. ولید بن عقبہ, اب میں آگے آپ کو کچھ مثالیں دوں گا, میں آگے آپ کو کچھ مثالیں دوں گا جو لوگ اسلام قبول کے, پہلے طلقاء کی مثالیں دیں گے پھر غیر طلقاء بھی, جو دو مہاجرین و انصار کے بعد صلح کے بعد جو لوگ اسلام قبول کرے غیر طلقاء کے بھی انشاءاللہ تعالی ہم مثالیں دیں گے. اب میں انشاءاللہ تعالی, ولید بن عقبہ ہے طلقاء میں سے, اور کیا کہتے ہیں آپ کے مخرمہ بن نوفل ہے, یہ سب حضرت سیدنا ولید بن عقبہ رضی اللہ عنہ ایسا کہتے لوگ, حضرت سیدنا مخرمہ بن نوفل. میں بتاتا ہوں کون ہے ولید بن عقبہ, بتاتا ہوں آپ کو مخرمہ بن نوفل کون ہے بتاؤں گا آپ کو, صفوان بن امیہ کون ہے بتاؤں گا آپ کو. یہ لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ جب میں کہہ رہا ہوں کہ صرف معاویہ کو ٹارگٹ کرنا چاہ رہا ہوں, میں آپ کو اعلان کر رہا ہوں چلو اس سیریز کے اندر, یہ جو سیشن ہے میرا تحفظ عظمت صحابہ کا جو سیریز ٹو آیا, دوسرا جو سیزن آ رہا ہے یہ جو اس وقت چل رہا ہے, میں اس میں معاویہ بن سفیان کے جو کارنامے اور اس کی جو کارہائے باطل اور کیا کہتے ہیں باطل پرستی کے جو کام ہے, میں اس کی بات نہیں کروں گا آج. میں معاویہ بن ابی سفیان کی بات نہیں کروں گا, میں ولید بن عقبہ کی بات کروں گا, صفوان بن امیہ کی بات کروں گا, مخرمہ بن نوفل کی بات کروں گا, وحشی بن حرب, یہ سارے کے سارے صحابہ بتاتے نا, بتاتا ہوں میں آپ کو وحشی بن حرب کیسا آدمی تھا, حکم بن عاص کیسا آدمی تھا, ابو سفیان کیسا آدمی تھا, ابن ابی معیط کس طرح کا آدمی تھا, میں انشاءاللہ تعالی بتاؤں گا. ابھی ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا, میں سمجھتا ہوں رک جانا زیادہ مناسب ہے. کل سے میں ایک ایک فرد کا نام لے کر ان کیسا مسلمان تھا, صحابہ کی لسٹ میں ہے یا نہیں ہے اس کا نام, جمہور کے نزدیک, ہمارے نزدیک تو صحابی لوگ نہیں ہیں یہ, لیکن جمہور کے بعد جو بات بتا رہے ہیں اور امت پر مسلط کر رہے ہیں کہ تم بھی مانو تم بھی مانو, کیا صحابہ کرام ان کو صحابی مانے تھے, اور انہوں مسلمان ہوئے تو کیسا مسلمان تھے, کیسے مسلمان ہوئے تھے, اور ان کی اسلام کی حالت کتنی تھی, انہوں اللہ کو کتنا مانتے تھے, اللہ کے رسول کو کتنا مانتے تھے, قرآن کتنا مانتے تھے, اور اسلام پر کتنا عمل کرتے تھے. ان شاء اللہ تعالیٰ ایک ایک اہل السنہ والجماعہ کی کتابوں سے اور کتب حدیث میں سے جو ہے تاریخ اسلام میں سے ایک ایک چیز نکال کر میں بتاؤں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. آج کے لیے اتنا کافی ہے. وصلی اللہ تعالیٰ على وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين والحمد لله.